وَلَمَّا فَرَغَ عَنْ بَيَانِ أَقْسَامِ الْكِتَابِ شَرَعَ فِي بَيَانِ أَقْسَامِ السُّنَّةِ فَقَالَ بَابُ أَقْسَامِ السُّنَّةِ السُّنَّةُ تُطْلَقُ عَلَى قَوْلِ الرَّسُولِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ وَفِعْلِهِ وَسُكُوتِهِ وَعَلَى أَقْوَالِ الصَّحَابَةِ وَأَفْعَالِهِمْ وَالْحَدِيثُ يُطْلَقُ عَلَى قَوْلِ الرَّسُولِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ خَاصَّةٌ. بھئی گزشتہ سبق میں میں نے آپ کو یہ بحث لکھوا دی تھی آسان اور مختصر الفاظ میں، اور بتلایا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ جو ہے، احادیث مبارکہ، ان کے چار نام مشہور ہیں بھئی: خبر، اثر، سنت اور حدیث. جمہور کے نزدیک یہ نام مترادف ہیں تقریباً، لیکن بعض علماء ان میں کچھ فرق کرتے ہیں، اور علماء اصول فقہ جو ہیں وہ بھی ان میں کچھ فرق کرتے ہیں. اور پھر اس میں تقسیم بتلائی تھی آپ کو کہ علماء اصول فقہ جو ہیں وہ حدیث کی تقسیم ثلاثی کرتے ہیں، یعنی تین قسمیں بناتے ہیں: خبر، ایک خبر متواتر، خبر مشہور، اور خبر احاد یا خبر واحد کہہ لیں. اور خبر متواتر کسے کہتے تھے؟ جس کی روایت کرنے والے ہر زمانے میں اتنے زیادہ ہوں کہ عقل ان کے اجتماع علی الکذب کو محال سمجھے، یعنی عقل یہ خود فیصلہ کرے کہ اتنے لوگ جھوٹ پر جمع نہیں ہو سکتے، یقیناً یقیناً یہ بات سچی ہے. اور اس سے نچلا درجہ تھا خبر مشہور کا، کہ اگر روایت کرنے والے ہر زمانے میں اتنے زیادہ تو نہ ہوں، لیکن کسی زمانے میں اور کسی طبقے میں روایت کرنے والے تین سے کم نہ ہوں تو وہ خبر مشہور ہے، اور اگر کسی طبقے میں روایت کرنے والے دو یا ایک ہیں تو پھر وہ خبر احاد یا خبر واحد ہے بھائی. اور ان کا حکم بھی بتلایا تھا کہ خبر متواتر جو ہے اس پر اعتقاد بھی واجب ہے اور عمل بھی واجب ہے، وہ علم یقینی کا فائدہ دیتی ہے، تو عمل بھی واجب اور اعتقاد بھی واجب، اور اس کے ذریعے کتاب اللہ پر زیادتی بھی جائز اور کتاب اللہ کو منسوخ کرنا بھی جائز اس کے ذریعے بھائی. جبکہ خبر مشہور جو ہے اس کے ذریعے کتاب اللہ کا نسخ تو جائز نہیں، البتہ کتاب اللہ پر زیادتی اس کے ذریعے جائز ہے. جبکہ خبر احاد اس کا درجہ سب سے کم ہے اور اس کے ذریعے کتاب اللہ پر زیادتی جائز نہیں. یعنی میں نے بتلایا تھا آپ کو بھائی خبر واحد کے ذریعے زیادتی جائز نہیں، یعنی شرط اور واجب کے درجے میں زیادتی جائز نہیں، شرط اور واجب کے. ویسے سنت وغیرہ کے درجے میں، مستحب کے درجے میں زیادتی جائز ہے، لیکن واجب اور شرط کے درجے میں زیادتی نہیں ہو سکتی. اور نیز خبر واحد کے پر عمل پر اعتقاد تو واجب نہیں، عمل واجب ہے یا واجب نہیں اس میں بھی علماء کا اختلاف ہے بھائی. اب وہی ساری تفصیل یہ صاحب منار بھی بیان کریں گے، اور اسی کی تشریح صاحب نور الانوار بھی کریں گے بھائی. دیکھیے اب کتاب پر. وَلَمَّا فَرَغَ عَنْ بَيَانِ أَقْسَامِ الْكِتَابِ، اور جب مصنف رحمہ اللہ کتاب اللہ کی اقسام کے بیان سے فارغ ہوئے، شرح فی بیان اقسام السنت، تو وہ شروع ہوئے سنت کی اقسام کے بیان میں. فقال، پس فرمایا، باب اقسام السنت، یہ باب ہے سنت کی قسموں کے بیان میں. السنت تطلق علی قول الرسول علیہ الصلاۃ والسلام وفعلہ وسکوتہ، سنت جو ہے اس کا اطلاق ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر اور آپ کے اور ان کے فعل پر اور ان کے سکوت پر. سکوت سے کیا مراد ہے؟ وہی تقریر النبی مراد ہے بھائی، کہ پیغمبر کے سامنے کوئی کام کیا جائے اور پیغمبر اس کو دیکھ کر خاموش رہیں، یہ اس کام کے جائز ہونے کی دلیل ہوتی ہے، اور اسے تقریر النبی کہتے ہیں بھائی.
کیونکہ میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ پیغمبر کے سامنے کوئی ناجائز کام کیا جائے تو پیغمبر کبھی خاموش رہ ہی نہیں سکتا. بھائی پیغمبروں کی فطرت میں یہ بات داخل ہے کہ وہ ناجائز کو دیکھ کر فوراً بولیں گے، اسے منع کریں گے، ٹوکیں گے. لیکن اگر کسی بات کو دیکھ کر پیغمبر خاموش ہے، یہ اس کام کے جائز ہونے کی دلیل ہے. بھائی تو کہتے ہیں سنت کا اطلاق حضور علیہ السلام کے قول، فعل اور سکوت یعنی تقریر پر ہوتا ہے. وعلی اقوال الصحابۃ وافعالہم، اور صحابہ کے اقوال اور افعال پر. صحابہ کے اقوال و افعال کو بھی سنت کہتے ہیں. بھائی تو سنت دیکھو عام ہے، حضور علیہ السلام کے قول، فعل اور تقریر کو بھی شامل، اور صحابہ کے اقوال اور افعال کو بھی شامل. والحدیث یطلق علی قول الرسول علیہ الصلاۃ والسلام خاصۃ، اور حدیث جو ہے اس کا اطلاق ہوتا ہے حضور علیہ السلام کے قول پر خاص طور پر. حدیث کا اطلاق کس پر ہوتا ہے؟ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل بھی اس میں نہیں داخل، صحابہ کے اقوال و افعال بھی نہیں داخل، صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول. بھائی ولیکن یمبغی ان یکون المراد بالسنت ہاہنا ہوا ہذا فقط، لیکن مناسب یہ ہے کہ سنت سے مراد یہاں پر یہی ہو صرف. بھائی یعنی سنت تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، فعل، تقریر، صحابہ کے اقوال و افعال سب پر اطلاق ہوتا ہے، لیکن یہاں سنت سے کیا مراد ہے جو مصنف ذکر کر رہے ہیں؟ یہی جو حدیث کا معنی کیا، حدیث کا اطلاق صرف کس پر ہوتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر. تو یہاں سنت سے بھی مراد صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہی ہے. بھئی کیوں، کیا وجہ ہے، آپ نے کیوں یہ فرمایا کہ مناسب یہ کہ سنت سے بھی یہی مراد ہو؟ کہتے ہیں لأن المصنف رحمہ اللہ ذکر افعال النبی و افعال الصحابۃ و اقوالہم بعد هذا الباب فی فصل آخر. اسی کیونکہ مصنف نے ذکر کیا ہے حضور علیہ السلام کے افعال کو اور صحابہ کے اقوال اور افعال کو، اس باب کے بعد دوسری فصل میں الگ ذکر کیا ہے، معلوم ہوا یہاں سنت سے صرف کیا مراد ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال. الاقسام التي سبق ذكرها في بحث الكتاب من الخاص والعام والامر والنهي وغير ذلك، وہ اقسام جن کا مقدم ہو چکا ذکر کتاب اللہ کی بحث میں، من بیان ہے بھائی وہ اقسام کا، یعنی کہ خاص اور عام اور امر اور نہی اور اس کے علاوہ جو ہیں، کلها ثابتة في السنة، یہ سب کے سب سنت میں بھی ثابت ہیں. بھائی کتاب اللہ کے اندر جتنی اقسام گزری وہ سب سنت کے اندر بھی ثابت ہیں. یعنی کون سی سنت؟ کون سی سنت؟ سنت قولیہ، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اقوال ہیں ان میں بھی یہ ساری قسمیں جاری ہوتی ہیں. بھائی اب تک تقریباً کتاب اللہ کے اندر ہم نے 80 اقسام پڑھی. بھائی اقسام اور آگے ان کی اقسام کی اقسام جو ہیں کتنی بنتی ہیں؟ 80 اقسام آپ پڑھ چکے ہیں. کہتے ہیں وہ ساری سنت قولی کے اندر بھی جاری ہوں گی. کیا کیا قسمیں پڑھی تھی؟ مثلاً خاص، عام، مشترک، مؤول، امر، نہی وغیرہ، جتنی قسمیں پیچھے پڑھی وہ ساری سنت قولی میں بھی جاری ہوں گی. بھائی فیعلم حالها بالمقایسة علیہ، پس جانا جائے گا ان کے حال کو اسی پر قیاس کرتے ہوئے. جو ما قبل میں کتاب اللہ کے اندر جس طرح گزر چکا ہے اسی طرح اسی پر قیاس کرتے ہوئے آپ کس میں جان لیں گے؟ سنت میں بھی ان کو اسی طرح جانا جائے گا. بھائی وہذا الباب لبیان ما تختص به السنن، اور یہ باب ان چیزوں کے بیان میں ہے جو خاص ہیں سنت کے ساتھ، جن کے ساتھ سنت خاص ہے، صرف اس میں وہ چیزیں بیان ہوں گی. ولم یوجد فی الکتاب قط، اور وہ پائی نہیں جاتی کتاب اللہ میں قط کبھی بھی. تو یہاں اب وہ چیزیں بیان نہیں ہوں گی، بھائی ان کو اسی پر قیاس کرتے ہوئے وہ 80 قسمیں آپ ان میں جان لیں گے، جبکہ یہاں صرف وہ بحثیں اور وہ باتیں کریں گے جو سنت کے ساتھ خاص ہیں، کتاب اللہ میں وہ نہیں ہیں. بھائی
وذلك اربعۃ اقسام، اور وہ چار قسمیں ہیں، ای اربع تقسیمات بعید، بتلایا اقسام کس معنی میں ہے، تقسیمات کے معنی میں ہیں، چار تقسیمات ہیں، وتحت كل تقسیم اقسام متعدده، اور ہر تقسیم کے تحت متعدد اقسام ہیں، وهذا على طبق اصول الفقه، طبق اور طبق بعید، فا پر فتحہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور کسرہ بھی، اور با ساکن ہے، بمانے مطابق کی بھائی، مطابق، وہذا علی طبق اصول الفقہ لا اصول الحدیث، اور یہ اصول فقہ کے مطابق ہے نہ کہ اصول حدیث کے، میں نے بتلایا تھا بھائی ایک تقسیم ہے محدثین کی، ایک تقسیم ہے علماء اصول فقہ کی، تو یہاں پر جو بیان کریں گے کس کے مطابق بیان کریں گے، علماء اصول فقہ کے مطابق نہ کہ علماء علم حدیث کے، تو کہتے ہیں ھذا علی طبق اصول الفقہ لا اصول الحدیث، یہ اصول فقہ کے مطابق ہے نہ کہ اصول حدیث کے، وان اشترکا فی بعض الاسامی والقواعد، اگر یہ دونوں مشترک ہیں بعض ناموں کے اندر اور بعض قواعد میں، ناموں اور قواعد میں اگرچہ اشتراک ہے لیکن الگ الگ تقسیم ہے بھائی، وہ محدثین بھی بناتے تھے خبر متواتر اور خبر احاد، اور پھر خبر احاد کی تقسیم کرتے تھے خبر مشہور، خبر عزیز اور خبر غریب، جبکہ محدثین بھی علماء اصول فقہ بھی تقسیم کرتے ہیں خبر متواتر ہوگی یا خبر مشہور ہوگی یا خبر احاد، لیکن فرق تھا نام تو ایک جیسے ہیں لیکن فرق یہ کہ علماء اصول فقہ کے نزدیک مشہور اور خبر واحد ایک دوسرے کے مقابل ہیں، جبکہ محدثین کے نزدیک خبر مشہور خبر واحد کی قسم ہے بھائی جی. یہ معنی وَإِنِ اشْتَرَكَا فِي بَعْضِ الْأَسَامِ وَالْقَوَاعِدِ، اگرچہ دونوں مشترک ہیں بعض ناموں اور قواعد کے اندر، التقسیم الاول فی کیفیت الاتصال بنا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی تقسیم ہے فی کیفیت الاتصال، اتصال کی کیفیت میں، ملنے کی کیفیت میں، بنا ہم سے، ہماری نا یہ ضمیر ہے بھائی، من رسول حضور علیہ السلام سے ہم تک جو اتصال کی کیفیت ہے، یعنی حضور علیہ السلام سے حدیث ہم تک کس طریقے سے پہنچی ہے اس کیفیت میں، میں نے بتلایا تھا بھائی ہم نے پہلی تقسیم کس اعتبار سے پڑھی تھی، عدد رجال کے اعتبار سے کہ کتنے روایت کرنے والے ہیں اس حدیث کو، یعنی اس میں یہ بیان، یہ دیکھو کیفیت اتصال ہے، کس طریقے سے کس کیفیت سے حدیث ہم تک پہنچی ہے، یا تو اس کے روایت کرنے والے اتنے زیادہ ہوں گے کہ ان کا جھوٹ پر جمع ہونے کو عقل محال، یا اس سے کم ہوں گے، یا پھر کسی بات طبقوں میں دو یا دو سے بھی کم ہوں گے، وہ تین قسمیں بھائی، یہ ہے کیفیت اتصال، تو کہتے ہیں تقسیم الاول فی کیفیت الاتصال بنام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی تقسیم جو ہے ہمارے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتصال کی کیفیت میں ہے، اے کیف یتصل بنا ھذا الحدیث منہ بطریق تواتر او غیرہ، کہ کیسے ملی ہمیں یہ حدیث حضور علیہ السلام سے تواتر کے طریقے پر یا اس کے علاوہ پر، وہ اما ان یکون کاملا، اور پھر یہ جو اتصال ہے یا تو کامل ہوگا کل متواتری، جیسے کہ متواتر ہے، وہ الخبر الذی رواہ قوم، اور وہ خبر ہے یعنی وہ حدیث ہے، الذی رواہ قوم، جس کو روایت کرے قوم، ایسے لوگ، قوم النکرہ ہے آگے فعل آ رہا ہے تو یہ صفت بنے گا اس کی، ایسی حدیث ایسی خبر، الذی رواہ قوم لا یحصى عددهم، کہ شمار نہیں کیا جا سکتا ان کی عادت کو، ولا یتوہم تواطؤهم علی الکذب، اور وہم نہیں کیا جا سکتا، تواتو کا معنی موافقت بھائی، ولا یتوہم تواطؤهم علی الکذب، اور وہم نہیں کیا جاتا ان کے اجتماع علی الکذب پر، یعنی موافقت پر، یعنی اس میں یہ وہم نہیں ہوتا کہ ان لوگوں نے جھوٹ پر کیا کر لیا ہوگا اتفاق، اتنے زیادہ روایت کرنے والے ہیں کہ عقل خود فیصلہ کر دیتی ہے اور بتلا دیتی ہے کہ اتنے لوگ جھوٹ پر جمع نہیں ہو سکتے، جب یہ سب روایت کر رہے ہیں معلوم ہوا یہ بات قطعی طور پر اسی طرح ہے جس طرح یہ روایت کر رہے ہیں،
یہ معنی ہے بھائی کہ ولا یتوہم تواطؤہم علی الکذب کہ وہم نہیں کیا جاتا ان کی موافقت کا علی الکذب پر لکثرتہم بوجہ ان کی کثرت کے وتباین اماکنہم اور ان کی جگہوں کے مختلف ہونے کی وجہ سے کوئی کہاں کا رہنے والا ہے کوئی کہاں کا رہنے والا ہے اور وہ سب اسی حدیث کو روایت کر رہے ہیں معلوم ہوا یہ اسی طرح ہے بھائی عدالتہم اور ان کے عادل ہونے کی وجہ سے ولم یشترط فیہ تعین عدد اور اس میں عدد کے تعین کی کوئی شرط نہیں لگائی گئی کما قیل جیسے کہ کہا گیا ہے انہا سبعت ان کی کتنے عدد کا کتنا ہونا چاہیے سات کا عدد ہونا چاہیے وقیل اربعون اور کہا گیا ہے چالیس بھائی وقیل سبعون اور کہا گیا ہے ستر بھائی بعض میں نے بتلایا تھا بعض علماء کیا کہتے ہیں خبر متواتر میں کم از کم کتنی تعداد ہو بعضوں نے چار کہا تھا بعضوں نے سات بعضوں نے دس بعضوں نے بارہ بعضوں نے چالیس اور بعضوں نے ستر کا قول کیا ہے لیکن بتلایا تھا کہ جمہور کے نزدیک کوئی عادت متعین نہیں ہے بس جس سے علم یقینی حاصل ہو جائے جس سے بھی بھائی بل کل ما یحصل به العلم الضروری فہو من امارت التواتر بلکہ ہر وہ جس سے حاصل ہو جائے علم ضروری یعنی یقینی علم تو فہو من امارت التواتر تو یہ تواتر کی علامتوں میں سے ہے امارت علامت بھائی تو یہ تواتر کی علامتوں میں سے ہے ویدوم ھذا الحد اور دائمی رہے یہی حد یہ حد کیا ہے یعنی روایت کرنے والے اتنے زیادہ ہیں کہ عقل ان کے اجتماع علی الکذب کو محال سمجھتی ہے یہ حد دائمی رہنی چاہیے ہر طبقے میں پہلے میں بھی دوسرے میں بھی اور تیسرے میں سب طبقات کے اندر بھائی تو دیکھیے مختلف طبقات ہو گئے مثلا ایک پہلا طبقہ ہوا ایک دوسرا ہوا ایک تیسرا طبقہ ہوا بھائی تیسرا طبقہ تو پہلے طبقے میں بھی اتنے ہی روایت کرنے والے ہوں دوسرے طبقے میں بھی اتنے ہی روایت کرنے والے ہوں تیسرے طبقے میں بھی اتنے ہی روایت کرنے والے ہوں یہاں تک کہ آخری نقل کرنے والے تک حدیث پہنچے تو پہلے طبقے میں بھی یہی حد آخری طبقے میں بھی یہی حد درمیان والے میں بھی یہی حد تو پہلا طبقہ آخری طبقے کی طرح ہوا آخری طبقہ پہلے طبقے کی طرح ہوا اور درمیان والے بھی ان دونوں کی طرح ہوا کیونکہ سب میں کون سی حد ہے اتنے کثیر لوگ ہیں کہ عقل ان کے اجتماع الکذب کو محال سمجھتی ہے تو یہ اس میں تمام طبقات برابر ہوتے ہیں بھائی یہ معنی ہے فیکون آخرہ کاولہ تو اس کا آخر کس کی طرح ہوگا اس کے اول کی طرح واولہ کآخرہ اور اس کا اول اس کے آخر کی طرح ہوگا واوسطہ کطرفیہ اور اس کا وسط جو ہے درمیان جو ہے وہ اس کی دونوں طرفین یعنی اول اور آخر کی طرح ہوگا یعنی سب میں ایک ہی طرح کا کثرت ہے بھائی یعنی یستوی فیہ جمیع الازمنتی یعنی اس میں تمام زمانے برابر ہوں گے من اول ما نشأ ذلک الخبر من اول پہلے زمانے سے جس میں یہ خبر پیدا ہوئی یعنی جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ پہلے زمانے میں الى آخر ما بلغها الى هذا الناقل آخری میں جب یہ پہنچی اس نقل کرنے والے تک جو بھی روایت کرنے والا ہے جس زمانے میں بھی ہے اس تک یہ خبر اول زمانے سے لے کر آخر تک اسی طرح پہنچی فل اول ہوا زمان ظہور الخبری تو پہلا زمانہ کون سا ہے اس خبر کے ظاہر ہونے کا زمانہ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ جب آپ نے یہ فرمایا والآخر هو زمان كل ناقل زمان كل ناقل يتصوره آخرا اور آخر جو ہے وہ زمانہ ہے ہر اس نقل کرنے والے کا ہر روایت کرنے والے کا يتصوره جو اس حدیث کا تصور کرتا ہے اس خبر کا تصور کرتا ہے آخرا اس حال میں کہ وہ آخر ہو جو بھی ہو بھائی آخر والا تو کوئی بھی ہو سکتا ہے تیسرے طبقے والا ہوا چوتھے والا ہوا پانچویں والا ہوا یہاں تک کہ اب ہمارا زمانہ آ گیا بھائی ہر زمانے میں تو آخری ناقل تو کوئی بھی ہو سکتا تھا تیسرے زمانے والا تھا تو وہ آخری تھا چوتھے والا آیا تو وہ اب آخری بن گیا
پھر پانچویں والا آیا تو وہ آخری، یہاں تک کہ ہمارا زمانہ آ گیا بھائی. تو جو بھی نقل کرنے والا ہے آخری حدیث کو، آخری شخص جو روایت کرنے والا ہے، اس آخری روایت کرنے والے تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر اسی طرح حدیث کثرت کے ساتھ روایت کرنے والے ہوں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ بعد میں تو پھر احادیث مدون ہو گئی بھائی. کیا ہوئی؟ مدون ہو گئی باقاعدہ کتابوں میں، یہ بخاری، ترمذی، مسلم، ابو داؤد وغیرہ، ان میں درج کر دی گئی بھائی. فلو لم یکن فی الاول کذالک کان احاد الاصلی، اگر اول میں اس طرح نہ ہو ابتدا میں تو کان احاد الاصلی، تو یہ حدیث کس قسم کی ہوگی، خبر کس قسم کی ہوگی، احاد الاصل ہوگی بھائی، احاد الاصل. فسمی مشہورا، تو اس کو کیا کہیں گے، پھر اس کو خبر مشہور کہیں گے، کیونکہ اول زمانے کے اندر روایت کرنے والے اتنے زیادہ نہیں. تو فسمی مشہورا، اس کو مشہور کہیں گے کب، انتشر فی الاوسط والآخری، اگر یہ منتشر ہو جائے بھائی، پھیل جائے درمیان والے اور آخر والے زمانے میں. اول زمانے میں تو، یعنی صحابہ کے زمانے میں تو یہ خبر احاد تھی، بعد والے زمانوں میں تابعین اور تبع تابعین کے زمانے میں یہ پھیل گئی اور بہت زیادہ لوگ روایت کرنے والے ہو گئے. تابعین بھی بہت زیادہ ہیں، تبع تابعین بھی بہت زیادہ ہیں، البتہ صحابہ میں سے ایک دو اس کو روایت کرنے والے ہیں. تو پھر اس کو متواتر نہیں کہیں گے، کیونکہ تواتر میں تو ہم نے کیا کہا تھا، ہر طبقے میں روایت کرنے والے بہت زیادہ ہوں. تو پھر اس صورت میں اس کو خبر مشہور کہیں گے بھائی، کیونکہ پہلے اول زمانہ یعنی صحابہ کے زمانے میں اس کو روایت کرنے والے اتنے زیادہ نہیں ہیں بھائی. وَلَوْ لَمْ يَكُنْ فِي الْأَوْسَطِ وَالْآخِرِ كَذَلِكَ كَانَ مُنْقَطِعًا، اور اگر وہ نہ ہو درمیان والے اور آخر والے زمانے میں اس طرح، یعنی اتنے زیادہ روایت کرنے والے نہ ہوں، كَانَ مُنْقَطِعًا، تو یہ حدیث کیا ہوئی، منقطع ہوگی بھائی، یہ حدیث کی قسم بھائی. كَنَقْلِ الْقُرْآنِ وَالصَّلَاةِ الْخَمْسِ، جیسے کہ قرآن کی نقل ہے اور پانچ نمازیں. بھائی قرآن دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک نقل ہوتا چلا آیا ہے بھائی. یہ آپ تک کیسے پہنچا قرآن، نقل در نقل ہوتا ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہنچا، اور اتنے زیادہ لوگ اس کو روایت کرنے والے ہیں، ہر ہر زمانے میں سینکڑوں ہزاروں لاکھوں حفاظ کے سینوں میں یہ قرآن محفوظ ہوتا تھا بھائی، ہر ہر زمانے کے اندر، کہ یہ آپ آج 1400 سال سے زیادہ گزر چکے، لیکن قرآن بعینی ہی اسی طرح، ایک ایک حرف اس کا اسی طرح ہے جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ نازل ہوا تھا بھائی. تو اس میں کسی قسم کے شک اور شبے کی گنجائش نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بعینی ہی اسی طرح ہے. تو یہ متواتر کی مثال ہے قرآن بھائی. اور اسی طرح پانچ نمازیں بھائی، ہر ہر زمانے میں یہ بات نقل کرنے والے اور اس پر عمل کرنے والے بھائی، ہر ہر زمانے میں مسلمان کتنی نمازیں پڑھتے رہے، پانچ، اور یہ تواتر کے ساتھ یہ سلسلہ لاکھوں کروڑوں لوگوں کے ذریعے ہر ہر طبقے سے ہوتا ہوا آج تک پہنچا. اب اس میں ذرہ برابر بھی کسی قسم کے شک اور شبے کی گنجائش نہیں کہ شاید نمازیں چھ تھیں یا سات تھیں یا ہو سکتا ہے تین تھیں، نہیں بھائی، اتنے لوگ نقل کر رہے ہیں، معلوم ہوا اس میں کسی قسم کے شک نہیں ہے، یہ یقینی بات ہے نمازیں اتنی ہی تھیں اور اسی طرح ہم تک ان کی روایتیں پہنچی ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو کہتے ہیں کہ نقل القرآن والصلاۃ الخمس، جیسے کہ قرآن کا نقل ہے اور پانچ نمازوں کا، مثال لمطلق المتواتر، یہ مثال ہے مطلق متواتر کی، دون متواتر سنتی، ناقص متواتر سنت کی. بھائی بحث تو ہماری چل رہی ہے سنت کی، سنت کی، اور مثال کیا ذکر کی، نقل قرآن، قرآن تو سنت میں سے نہیں، صلاۃ پانچ نمازیں بھائی یہ تو سنت میں سے نہیں، یعنی کہ پانچ نمازوں کی حدیث، پانچ نمازوں کی حدیث ہوتی وہ تو سنت میں سے، یہ صرف کیا کہہ رہے ہیں پانچ نمازیں، تو نقل قرآن بھی سنت میں سے نہیں اور پانچ نمازیں بھی سنت میں سے
تو یہ مثال متواتر و سنت کی مثال نہیں ہے مطلق متواتر کی، کہ یہ بھی کیا ہیں متواتر ہیں، تو متواتر کی مثال مطلق متواتر کی مثال ذکر کر دی بھائی. متواتر و سنت کی مثال کیوں نہیں ذکر کی بھائی، وہ آگے ذکر کر رہے ہیں بھائی، کہتے ہیں لأن فی وجود سنت المتواترۃ اختلافا، اس لیے کیونکہ سنت متواترہ کے وجود میں اختلاف ہے بھائی. قیل لم یوجد منہا شیء، کہا گیا اس میں سے کوئی بھی کوئی چیز نہیں پائی جاتی بھائی. بھائی یاد رکھیے بھائی، احادیث متواترہ ہیں یا نہیں ہیں علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء کہتے ہیں احادیث میں سے کوئی حدیث متواتر نہیں ہے، یا تو خبر مشہور ہیں یا خبر احاد ہیں. قرآن تو ٹھیک ہے متواتر ہے، پانچ نمازیں بھی متواتر، لیکن بات چل رہی ہے اس وقت حدیث کی، احادیث میں سے کوئی حدیث متواتر نہیں ہے. لیکن جبکہ باقی علماء فرماتے ہیں بھائی کہ حدیث میں بھی متواتر احادیث موجود ہیں، اگرچہ ان کی تعداد بہت تھوڑی ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی، تعداد ان کی تھوڑی ہے لیکن بہرحال متواتر احادیث موجود ہیں، اور باقاعدہ علماء نے اس پر کتابیں لکھی ہیں بھائی. تو کہتے ہیں لیانا فی وجود سنت المتواترت اختلافا، اس لیے کیونکہ سنت متواترہ کے پائے جانے میں اختلاف ہے. قیل لم یوجد منہا شیء، کہا گیا ان میں سے کوئی چیز نہیں پائی جاتی، یعنی کوئی حدیث متواتر نہیں ہے. وقیل انما الاعمال بالنیات، اور کہا گیا ہے انما الاعمال بالنیات، یہ حدیث متواتر ہے بھائی. وقیل، اور کہا گیا ہے البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکرہ، یہ حدیث کیا ہے متواتر ہے بھائی. تو میں نے بتایا علماء نے باقاعدہ کتابیں لکھی ہیں اس پر، بعض کے نزدیک تعداد کچھ ہے، بعض کے نزدیک، بعضوں نے دیکھو بعضوں نے کہا صرف ایک حدیث ہے انما الاعمال بالنیات، یہ متواتر ہے. بعضوں نے کہا البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکرہ، صرف یہ ایک حدیث جو ہے یہ متواتر ہے. اور اسی طرح ایک اور حدیث ہے بھائی، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ باندھا تو اسے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لینا چاہیے. یعنی میری طرف نسبت کر کے جس نے جھوٹی حدیث بیان کی اپنی طرف سے، میں نے ایک بات نہیں کہی، اور وہ شخص روایت کرنے والا کیا کہتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے اس طرح فرمایا تھا، تو اس قسم کے آدمی کو کیا کرنا چاہیے، اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لینا چاہیے بھائی. تو بہرحال بھائی متواتر احادیث موجود ہیں، اگرچہ ان کی تعداد بہت تھوڑی ہے بھائی. یہ تو تھا بھائی تواتر لفظی کی بات چل رہی ہے، بعین ہی وہی حدیث، اس حدیث کے لفظ، اس کو روایت کرنے والے اتنے زیادہ ہوں کہ عقل ان کے اجتماع علی الکذب کو محاسن. وہ حدیث کے لفظ، یہ ہے تواتر لفظی، اور ایک ہے تواتر معنوی بھائی، اس کی بہت سی مثالیں ہیں، بہت سی احادیث ہیں. مثلا مسائل الخفین کی حدیث ہے. اب مسائل الخفین کے بارے میں ایک ہی حدیث تو روایت نہیں کی گئی کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا مقیم جو ہے ایک دن رات مسا کر لے، یا اور مسافر کیا کرے تین دن. اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ لفظ روایت کرنے والے تو تواتر کی حد تک نہیں پہنچتے، لیکن یہ مسائل الخفین کی حدیث اتنے صحابہ سے روایت مروی ہے، ہر ایک اپنے اپنے لفظوں میں بیان کرتا ہے کہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، یا یہ عمل تھا، یا اس طرح فرمایا آپ نے. تو ہر ایک اپنے اپنے لفظوں میں یہ مسائل الخفین کو ذکر کرتا ہے. تو یہ تواتر لفظی تو نہیں، لفظ تو ہر ایک کے اپنے اپنے ہیں، ہر ایک اپنے انداز میں بیان کر رہا ہے، لیکن ان تمام احادیث میں ایک چیز مشترک ہے کہ ان سے کیا ثابت ہو رہا ہے، مسائل الخفین. تو یہ تواتر لفظی نہیں، اس کو تواتر معنوی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تواتر معنوی کہتے. تواتر معنوی کی حدیث تو بہت زیادہ ہیں، لیکن تواتر لفظی والی بہت قلیل ہیں. یا اسی طرح جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات، جو بھائی اب معجزات کے بارے میں بہت سی خبریں احاد آتی ہیں،
بعضوں میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے پانی کے چشمے جاری ہوئے، بعضوں میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تھوڑا سا کھانا تھا اور سینکڑوں صحابہ نے کھا لیا، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے فرما دیے، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر درخت زمین کو چیرتا پھاڑتا ہوا چلتا ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ کے رسالت کی گواہی دی اور پھر اپنی جگہ پر چلا گیا۔ گوہ بھائی ایک شخص شکار کر کے لایا تھا، یہ چھپکلی کی طرح کا ایک بڑا سا جانور ہوتا ہے بھائی، ایک گز ڈیڑھ کے لگ بھگ بھائی، اور وہ اس نے شکار کیا ہوا تھا، مرا ہوا تھا، اور اس گوہ نے، مری ہوئی گوہ نے گواہی دی بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے پر اس شخص کے سامنے۔ اس طرح بہت سے احادیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کا ذکر آتا ہے، تو ہر معجزہ تو خبر واحد ہے، لیکن ان تمام خبر احاد سے ایک بات تو ثابت ہوتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صاحب معجزات تھے۔ کیا تھے؟ صاحب معجز، معجزوں والے تھے بھائی، بڑے معجزے لے کر آئے تھے۔ تو دیکھو یہ کیا ہوا، تواتر معنوی بھائی، یہ قسمیں، یہ تواتر قدر مشترک وغیرہ یہ قسمیں آپ پڑھیں گے آگے انشاءاللہ جا کر، لیکن بس اتنا یاد رکھیں ایک تواتر لفظی ہے کہ بعین ہی وہی لفظوں میں کیا ہو، تواتر ہو، اور ایک کیا ہے، تواتر معنوی کہ وہ ایک حکم یا ایک بات جو ہے اس کے اندر کیا ہو، تواتر ہو بھائی۔ تو یہ جو بات بیان ہو رہی ہے کہ سنت متواترہ میں اختلاف ہے، یہ تواتر لفظی کی بات ہو رہی ہے، تواتر معنوی میں تو اختلاف ہی نہیں، وہ تو ثابت ہیں بھائی، بہت سے احادیث جن میں تواتر معنوی ہے۔ وَإِنَّهُ يُوجِبُ عِلْمَ الْيَقِينِ كَالْعِيَانِ عِلْمًا ضَرُورِيًّا، اور یہ واجب کرتی ہے، ثابت کرتی ہے یہ خبر متواتر بھائی، کیا ثابت کرتی ہے، علم الیقین، علم یقین، یقینی علم اس سے ثابت ہوتا ہے، واجب ہوتا ہے۔ کل عیانی، جیسے کہ مشاہدہ، عیان کا کیا معنی، مشاہدہ۔ علم ضروریاً، ای کل عیانی یوجب علم ضروریاً، جیسے مشاہدہ علم یقینی کو ثابت کرتا ہے بھائی۔ علم ضروریاً کا کیا معنی، علم یقینی یا علم بدیہی بھائی، بدیہی جانتے ہو یا نہیں بھائی، جس میں غور و فکر کی ضرورت نہیں ہوتی بھائی، دلیل وغیرہ کی جس میں حاجت نہیں ہوتی، ایک ظاہر سی بات ہے بھائی، اس کو بدیہی کہتے ہیں۔ تو ضروری کا معنی چاہے یقینی کے کر لیں چاہے بدیہی کے کر لیں، ایک ہی بات ہے بھائی۔ کل عیان علما ضروریا، جیسے مشاہدہ علم یقینی کو ثابت کرتا ہے بھائی۔ کس کو ثابت کرتا ہے بھائی؟ آپ کے سامنے زید آیا، آپ نے خود اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، مشاہدہ کر لیا۔ اب 20 آدمی آ کر آپ سے کہتے ہیں زید نہیں آیا، کیا آپ مانیں گے ان کی بات؟ بھائی آپ نے جب اپنی آنکھوں سے اس چیز کو دیکھا ہے تو مشاہدے سے یقینی علم حاصل ہوتا ہے، پھر اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں رہتا بھائی۔ تو جس طرح مشاہدے سے یقینی علم حاصل ہوتا ہے، اسی طرح خبر متواتر سے بھی یقینی علم حاصل ہوتا ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وَإِنَّهُ يُوجِبُ عِلْمَ الْيَقِينِ، اور یہ جو ہے علم یقینی کو اس واجب کرتی ہے خبر متواتر۔ کل عیان علماً ضروریاً، جیسے کہ مشاہدہ جو ہے علم یقینی کو ثابت کرتا ہے۔ لَا كَمَا يَقُولُ الْمُعْتَزِلَةُ، نہ جیسے کہ معتزلہ کہتے ہیں، معتزلہ گمراہ فرقہ بھائی، یہ کثرت علم کی وجہ سے بھائی گمراہ ہوئے تھے بھائی، کثرت علم کی وجہ سے، یہ منطق اور فلسفے کے بہت ماہر تھے، تو پہلے بھی ان کا ذکر گزر چکا۔ انہوں نے منطق اور فلسفہ ہی کو اصل بنا لیا اور قرآن و حدیث کو ان کے تابع کر دیا۔ منطق اور فلسفے کی بات کو تو اٹل سمجھتے تھے، قرآن و حدیث میں کوئی ان کے خلاف بات آتی منطق اور فلسفے کی تو قرآن و حدیث میں تاویل کرتے تھے، منطق اور فلسفے کو اپنی جگہ پر رکھتے تھے۔ حالانکہ ہونا کیا چاہیے تھا، عقل، قرآن اور حدیث اصل ہیں، اور منطق اور فلسفے میں جو ان کے خلاف آئے معلوم ہوا وہ بات درست نہیں۔ لا كما يقول المعتزلۃ، نہ جیسے کہ معتزلہ کہتے ہیں کہ انه يوجب علم طمانینۃ، طمانینۃ پاک ضمے کے ساتھ بھائی، اطمینان کو کہتے ہیں،
علم یوجب علم طمانینت یرجح جانب صدق ند، کے جیسے کہ معتزلہ کہتے ہیں کہ یہ جو خبر واحد خبر متواتر جو ہے یہ اطمینان والا علم ثابت کرتی ہے، یعنی اس سے کون سا علم ثابت ہوتا ہے؟ اطمینان، بھائی اطمینان ہو جاتا ہے انسان کو کہ کیا یرجح جانب صدق، ایسا اطمینان جو صدق کی جانب کو ترجیح دیتا ہے، زیادہ خیال کیا ہوتا ہے کہ یہ بات سچی ہوگی، صدق والی جانب راجح ہوتی ہے بھائی، ایسا اطمینان اسے. تو معتزلہ کہتے ہیں بھائی خبر متواتر سے یقینی علم نہیں حاصل ہوتا بلکہ علم اطمینان حاصل ہوگا، جو کس کو ترجیح دے رہا ہوگا؟ جانب صدق، اطمینان والا علم ہوگا کہ بھائی اس میں یقیناً سچ والی جانب کیا ہوگی، سچ والی جانب راجح ہے، یعنی جھوٹ کا امکان اس میں کم ہو گیا، ختم نہیں ہوا. ہم تو کہتے ہیں خبر متواتر میں جھوٹ کا اور غلطی کا احتمال ہی نہیں، وہ کہتے ہیں نہیں سچ والی جانب راجح ہو گئی، جھوٹ یا وغیرہ کا احتمال پوری طرح یا غلطی کا احتمال پوری طرح ختم نہیں ہوا. کہ وہ کہتے ہیں انہ یوجب علم طمانینت یرجح جانب الصدق، کہ اس کے ذریعے ایسا علم اطمینانی ثابت ہوتا ہے جو صدق کی جانب کو ترجیح دیتا ہے. ولا یفید الیقین، اور یہ یقین کا فائدہ نہیں دیتی خبر متواتر. ولا کما یقولہ اقوام، اور نہ جیسے کہ اور قومیں کہتی ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ انہ یوجب علما استدلالیا، کہ یہ ثابت کرتی ہے خبر متواتر علم استدلالی کو. ایسا علم استدلالی ینشأ من ملاحظة المقدمات، جو پیدا ہوتا ہے مقدمات کے ملاحظہ کرنے سے. بھئی ایک علم بدیہی ہے جس میں دلیل کی ضرورت نہیں، ایک علم استدلالی ہے جس میں کس کی ضرورت پڑتی ہے؟ دلیل کی. معتزلہ کا بھی رد کر دیا، اب بعض علماء اس طرف گئے، ہم نے تو کہا کہ خبر متواتر کے ذریعے علم ضروری یعنی علم بدیہی حاصل ہوگا، جبکہ بعض علماء کہتے ہیں علم بدیہی نہیں بلکہ علم استدلالی حاصل ہوگا، جو کہ ینشأ من ملاحظة المقدمات، مقدمات کے ملاحظے سے پیدا ہوتا ہے. بھائی استدلالی علم کسے کہتے ہیں؟ جو کس کا محتاج ہو؟ دلیل کا. صغرا کبرا ملانا پڑتا ہے پھر نتیجہ نکلتا ہے، صغرا کبرا ملیں گے تو یہ نتیجہ نکلا. تو وہ یہی کہتے ہیں کہ اس سے ایسا علم استدلالی ثابت ہوتا ہے جو مقدمات کے ملاحظہ کرنے سے پیدا ہوتا ہے، یعنی صغرا اور کبرا کے ملانے سے، یعنی دلیل سے حاصل ہوتا ہے. لا ضرورین، ضروری علم حاصل نہیں ہوتا. یہ بعض علماء کا، بعض لوگوں کا قول ہے، اس کو بھی رد کر دیا. وذالک، اور یہ اس وجہ سے. بھائی ہمارا مذہب کیا بیان ہوا؟ کہ خبر متواتر سے کون سا علم آئے گا؟ علم یقینی ہوگا. بھائی علم یقینی، اس کی اب وجہ ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں یہ جو خبر متواتر سے علم یقینی حاصل ہوتا ہے یہ اس وجہ سے، لِأَنَّ وُجُودَ مَكَّةَ وَبَغْدَادَ أَوْضَحَ وَأَجْلَى مِنْ أَنْ يُقَامَ عَلَيْهِ دَلِيلٌ. اس لیے کیونکہ مکہ اور بغداد کا وجود اس سے زیادہ واضح اور اس سے زیادہ ظاہر ہے کہ اس پر کوئی دلیل قائم کی جائے. بھئی دیکھیے، خبر متواتر کے ذریعے علم یقینی حاصل ہوتا ہے. کیا؟ کون سا علم؟ آپ کے نزدیک بھی اسی طرح ہے بھائی، یہ کوئی کتاب کی بات نہیں، آپ کے نزدیک بھی جب بہت سے لوگ روایت کرنے والے اس طرح ہوں، آپ کی عقل خود فیصلہ کر دیتی ہے، بتلا دیتی ہے کہ یہ سب یقیناً سچ بول رہے ہیں، یہ بات جھوٹی نہیں ہو سکتی. مثلاً بھائی لوگ آپ کو بتلاتے ہیں بھائی مکہ ایک شہر ہے اور وہاں بیت اللہ ہے. آپ خود کبھی گئے مکہ؟ ہو سکتا ہے آپ میں سے ایک آدھ گیا ہو، لیکن جو نہیں گئے، لیکن کیا آپ کو کبھی مکہ کے وجود میں شک ہوا؟ آپ نے دیکھا بھی نہیں، مشاہدہ تو نہیں کیا، لیکن آپ کو قطعی اور یقینی علم حاصل ہے. جس طرح مشاہدے سے علم حاصل ہونا تھا وہی علم یہاں اس وقت آپ کو حاصل ہے. آپ کو بتلاتے ہیں مدینہ منورہ ہے، وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک ہے، مسجد نبوی ہے. آپ کے ذہن میں کبھی شک آیا؟ حالانکہ آپ نے مشاہدہ نہیں کیا، لیکن اتنے لوگ بتلانے والے ہیں اتنی کثرت سے کہ عقل خود بتلا دیتی ہے کہ اس بات میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں. اسی طرح لوگ آپ کو بتلاتے ہیں بھائی بغداد ایک شہر ہے وغیرہ،
تو یہ سب اس کی مثالیں ہیں بھائی کہ خبر متواتر سے کون سا علم حاصل ہوتا ہے؟ یقینی علم حاصل ہوتا ہے. اس وقت جو آپ کو مکہ کے بارے میں علم حاصل ہے اگر آپ وہاں چلے بھی جائیں وہی علم ہے، کوئی اس میں اضافہ نہیں ہوا. پہلے بھی یقینی علم تھا، اب مشاہدے کے بعد بھی یقین. تو معلوم ہوا خبر متواتر سے مشاہدے جیسا علم ہی حاصل ہوتا ہے بھائی. یہ معنی ہے وذالک کہ جو خبر متواتر کے ذریعے یقینی خبر علم حاصل ہوتا ہے. لئن وجود مکہ و بغداد اوضح و اجلا، اس لیے کیونکہ مکہ اور بغداد جو ہیں ان کا وجود زیادہ واضح اور زیادہ ظاہر ہے، اس سے من ان یقام علیہ دلیل، اس بات سے زیادہ ظاہر اور واضح ہے کہ اس پر کوئی دلیل قائم کی جائے. ان پر کسی دلیل قائم کرنے کی ضرورت ہے مکہ کے وجود پر یا بغداد پر؟ نہیں، اس سے زیادہ ان کا ظاہر ہوا. آگے بھائی و یا تری وہ ہے آپ کی کتابوں میں، وہ ہونا چاہیے بھائی، وہ ہونا چاہیے ورنہ عبارت درست نہیں بنتی. و یا تری شک کفی اس باتی ہی، و یا تری شک کفی اس باتی ہی، اعترا یا تری کے معنی ہیں پیش آنا بھائی، پیش آنا. اچھا، اور یہ یا تری کا عطف ہے یقام پر، من ان یقام، من ان یا تری کے بس. آپ دیکھیے ان یقام علیہ دلیل، اس کو ہٹائیں، اس پر اس کی جگہ یا تری شک کو فی اس بات ہی رکھیں. مکہ اور بغداد کا وجود اس سے زیادہ واضح اور ظاہر ہے، من ان یا تری شک کو فی اس بات ہی، کہ شک پیش آ جائے ان کے ثابت کرنے میں، یعنی اس میں کسی قسم کا شک کی گنجائش نہیں ہے بھائی. آگے ہے وہ یحتاج فی دفعہ الی مقدمات غامضۃ ظنیۃ، کہ مکہ اور بغداد کا وجود اس سے زیادہ واضح اور ظاہر ہے کہ وہ محتاج ہو اس شک کے، فی دفعہ اس شک کے دور کرنے میں، الی مقدمات غامضۃ، غامضہ گہرے بھائی، کہ وہ محتاج ہو اس شک کے دور کرنے میں، الی مقدمات غامضۃ ظنیۃ، گہرے ظنی مقدمات کے بھائی. مکہ اور بغداد، دیکھیے تین باتیں ذکر کر رہے ہیں بھائی، کہ مکہ اور بغداد کا وجود اس سے زیادہ واضح اور ظاہر ہے کہ ان پر کوئی دلیل قائم کی جائے، اور یہ کہ ان میں کسی قسم کا شک کیا ہو، شک آئے ان کے ثابت کرنے میں، شک پیش آ جائے، اور اس سے زیادہ ظاہر اور واضح ہیں کہ وہ محتاج ہوں اس شک کے دور کرنے میں، گہرے ظنی مقدمات کے. شک ہی نہیں پیش آتا تو شک کے دور کرنے کے لیے گہرے مقدمات کی کہاں سے ضرورت پیش آئے گی بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فی دفعہ کی ہا ضمیر شک کو راجع ہے، اس شک کے دفع کرنے میں. او یکون اتصالا فیہ شبہۃ صورۃ بھائی، یہ تو خبر متواتر کی بات ختم ہوئی، اب خبر مشہور کی بات کرنے لگے ہیں بھائی. دیکھیے یاد رکھیے، خبر متواتر میں نہ صورۃ شک ہے نہ معنی شک ہے. خبر مشہور جو ہے اس کے اندر صورۃ شک ہے، معنی شک نہیں، جبکہ خبر واحد میں صورۃ بھی شک ہے اور معنی. خبر متواتر میں کیا بتلایا؟ نہ صورتن شک نہ معنی، اور اگر صورتن شک ہے یہ کس میں؟ خبر مشہور. اور خبر واحد میں، ہاں یہ یوں کہیں، خبر متواتر کے اتصال میں، نہ صورتن شبہ ہے اور نہ معنی شبہ. خبر مشہور میں کے اتصال میں صورتن شبہ تو ہے، معنی شبہ نہیں. اور خبر واحد کے اندر، کہ خبر واحد کے اتصال میں صورتن بھی شبہ اور معنی بھی شبہ. اب یکون اتصالاً فیہ شبہۃ صورتن، یا جو ہے وہ اس خبر جو ہے اس کے اتصال کے اندر شبہ ہو صورتن، ای من حیث عدم تواترہ فی القرن الاول، یعنی اس حیثیت سے کہ اس کا تواتر نہیں ہے پہلے زمانے میں، پہلے زمانے یعنی صحابہ کے زمانے کے اندر اس میں تواتر نہیں ہے. وَإِن لَمْ يَبْقَ ذَلِكَ مَعْنًا، اگرچہ یہ شبہ معنی کے اعتبار سے باقی نہیں. صرف کس اعتبار سے ہے شبہ؟ صورت. کس اعتبار ہے؟ صورت کس حیثیت سے؟
کہ صحابہ کے زمانے میں، میں نے بتلایا اوپر بات گزر گئی بھائی، اگر صحابہ کے زمانے میں روایت کرنے والے اتنے زیادہ نہ ہوں، بعد والے تابعین اور تبع تابعین کے اندر بھائی اگرچہ وہ خوب مشہور ہو گئی اور تواتر کی حد تک جا پہنچی، لیکن چونکہ پہلے طبقے کے اندر روایت کرنے والے اتنے زیادہ نہیں، اس لیے اس کو خبر متواتر نہیں کہیں گے، بلکہ کیا کہیں گے؟ خبر مشہور. کل مشہوری، جیسے کہ مشہور ہے وہ ہوا ما کان من الاحاد فی الاصل، اور وہ خبر ہے جو احاد میں سے ہے اصل میں، اصل میں ای فی القرن الاول، کس میں؟ قرن اول، پہلے پہلے زمانے میں یہ خبر احاد میں سے ہے، صحابہ روایت کرنے والے اتنے زیادہ نہیں، ان کے زمانے میں یہ کس میں سے تھی؟ خبر احاد میں. اور تابعین اور تبع تابعین کے زمانے میں سے یہ کس میں بن گئی؟ خبر متواتر میں سے بن گئی. لیکن اب وہ پہلے طبقے میں چونکہ روایت کرنے والے زیادہ نہیں، تو اب ہم اس کو خبر متواتر نہیں کہیں گے، بلکہ کیا کہیں گے؟ خبر مشہور. یہ معنی ہے وہ ہوا ما کان من الاحادی، اور وہ خبر ہے جو احاد میں سے ہے، فی الاصل ای فی القرن الاولی، کس میں؟ پہلے زمانے میں. وہ ہوا قرن الصحابہ رضی اللہ تعالی عنہم، اور وہ صحابہ کا زمانہ ہے. ثم انتشر، پھر یہ پھیل گئی. حتی ینقلہ قوم لا یتوہم طباتہم علی الکذب، یہاں تک کہ اب اس کو نقل کرتے ہیں ایسے لوگ، یعنی اتنے لوگ کہ وہم نہیں کیا جا سکتا ان کی موافقت علی الکذب پر. بعد میں والے زمانوں میں اتنے ہو گئے کہ اب ان میں کذب کا احتمال نہ رہا. وہو القرن الثانی ومن بعدہم، اور وہ کون سے زمانے والے ہیں؟ دوسرے زمانے والے اور جو ان کے بعد ہیں. یعنی قرن التابعین، یعنی قرن التابعین وتبع التابعین، تابعین اور تبع تابعین کا زمانہ بھائی. ولا اعتبار للشہرت بعد ذالک، اور اس کے بعد شہرت کا کوئی اعتبار نہیں بھائی. صحابہ کے زمانے میں تو یہ خبر مشہور کیا تھی؟ خبر احاد تھی. بعد میں تابعین اور تبع تابعین کے زمانے میں یہ کیا کہاں تک پہنچ گئی؟ تواتر کی حد تک پہنچی، لیکن اب اس کو کہیں گے کیا؟ خبر مشہور. اور بعد والے زمانوں کا کہتے ہیں اعتبار نہیں. تابعین اور تبع تابعین تک کے زمانے کا اعتبار تو ہے، تبع تابعین کے بعد والوں کا اعتبار نہیں. کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس زمانے تک ہر حدیث مشہور ہو چکی تھی. اس زمانے کے اندر ہی بھائی صحابہ، تابعین اور تبع تابعین بھائی یہ اس امت کے افضل ترین طبقات ہیں بھائی، اور ان کے اندر ہی اللہ نے ایسے لوگ پیدا فرما دیے جنہوں نے اپنی ساری ساری زندگیاں اسی کے اندر لگا دی. ایک ایک حدیث کو جمع کرتے تھے، تو احادیث جتنی بھی احادیث تھیں وہ حد شہرت تک پہنچ چکی تھیں اس زمانے کے اندر بھائی. یہ مانا ولا اعتبار للشہرت بعد ذلك، اور اس کے بعد شہرت کا کوئی اعتبار نہیں ہے. فإن عامة اخبار الاحاد قد اشتهرت في هذا الزمان، اس لیے کیونکہ اکثر اخبار احاد جو ہیں وہ مشہور ہو گئی تھیں اس زمانے میں. فلم يبق شيء منها احادا، پس کوئی بھی چیز ان میں سے احادا نہ رہی بھائی، سب مشہور ہو چکی تھیں. وانه يوجب علم طمانينة، اور یہ واجب کرتی ہے کس کو؟ وَإِنَّهُ يُوجِبُ عِلْمَ طُمَانِينَةٍ، اور یہ علم اطمینان والے علم کو ثابت کرتی ہیں. دیکھیے خود بانا کر رہے ہیں، طمانینت کا کیا معنی؟ اے اطمینان یرجح جہت الصدق، ایسا اطمینان جو ترجیح دیتا ہے صدق کی جانب کو کہ یہ خبر کیا ہوگی؟ سچی ہی ہوگی. فَهُوَ دُونَ الْمُتَوَاتِرِ وَفَوْقَ الْوَاحِدِ، تو یہ متواتر سے کم درجے کی ہے اور خبر واحد سے اوپر ہے. حتی جازت زیادت بھی علی کتاب اللہ تعالی، یہاں تک کہ اس کے لیے زیادتی کرنا جائز ہے کتاب اللہ پر. ولا یکفر جاحدہ، اور ولا یکفر جاحدہ کیا ترجمہ کریں گے؟ ہاں، کفر یکفر کا معنی کافر قرار دینا، کفر کی نسبت کرنا، کافر بنانا نہیں. کافر تو انسان کا اپنا عمل اس کو بناتا ہے. ہاں، پھر علماء صرف کیا بیان کرتے ہیں؟ کفر کی نسبت اس کی طرف بیان کی جاتی ہے کہ اس یہ شخص یہ عمل کیا اس لیے کافر ہو گیا بھائی. تو کہتے ہیں اس کے لیے کتاب اللہ پر زیادتی جائز ہے، یعنی شرط اور واجب کے درجے میں بھی اس کتاب اللہ پر زیادتی کی جا سکتی ہے. ولا یکفر جاحدہ، اور اس کے انکار کرنے والے کو کافر نہیں قرار دیا جائے گا. بل یضلل علی الافصح، بلکہ گمراہ قرار دیا جائے گا اصح قول کے مطابق.
بھئی خبر متواتر کا انکار کرنے والے کو تو کافر قرار دیا جائے گا، کیونکہ اس میں علم بھی واجب اور عمل بھی واجب، جبکہ خبر مشہور میں عمل تو واجب ہے، علم واجب ہاں، میں اطمینان والا علم حاصل ہوتا ہے، لہذا اس کو اگر کوئی اس کا انکار کرتا ہے کافر تو نہیں کہیں گے لیکن گمراہ اس کو قرار دیا جائے گا. وقال الجصاص انه احد قسمي المتواتر فيفيد علم اليقين. اور امام جصاص رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ متواتر کی دو قسموں میں سے ایک قسم ہے، فیفید علم اليقین، تو یہ علم یقین کا فائدہ دے گا، علم یقین کا فائدہ دے گی یہ خبر مشہور. امام جصاص رحمہ اللہ فرماتے ہیں متواتر دو قسم پر ہے بھائی، اور یہ خبر مشہور بھی متواتر کی ایک قسم ہے، یہ دوسری قسم ہے اس کی، اور خبر متواتر کے انکار کرنے والے کو تو کیا کہتے ہیں، اس کو کافر قرار دیا جاتا ہے، تو خبر مشہور کے انکار کرنے والے کو بھی کیا قرار دیں گے، کافر قرار دیں گے. یہ معنی ہے کہ یہ ایک دو متواتر کی دو قسموں میں سے ایک قسم ہے، فیفید علم الیقینی، تو یہ علم یقینی کا فائدہ دیتی ہے، ویکفر جاحدہ، اور اس کے انکار کرنے والے کو کافر قرار دیا جائے گا، کل متواتری، جیسے کہ متواتر ہے یعنی جیسے اس کے انکار کرنے والے کو کافر قرار دیا جاتا ہے، علامہ مرہ بنا بر اس کے جو گزر گیا جو پیچھے بیان ہو چکا، او یکون اتصالا فیہ شبہۃ صورۃ ومعنا، یا جو ہے اس خبر کے اندر ایسا اتصال، اس کے خبر کے اتصال کے اندر شبہ ہوگا، صورۃ بھی اور معنا بھی، لانہ لم یشتہر فی قرن من القرون الثلاثۃ، اس لیے کیونکہ وہ مشہور نہیں ہوئی پہلی تین زمانوں کے اندر، پہلے تین زمانوں میں سے کسی زمانے میں وہ مشہور نہیں ہوئی، التی شہید بخیریتہم، وہ تین زمانے شہیدہ کے حضور علیہ السلام نے گواہی دی ہے، بخیریتہم ان کے خیر ہونے کے اندر. بھائی خبر واحد کی بات آئی، خبر واحد کے اتصال میں شبہ ہوتا ہے صورتن بھی اور معنن بھی، کیوں کہتے ہیں، اس لیے کیونکہ یہ ان پہلے تین زمانوں میں شہرت کی حد تک نہیں پہنچی، پہلے تین زمانوں میں شہرت کی حد تک نہیں پہنچی، وہ تین زمانے جن کی خیر ہونے کی بہتر ہونے کی خود حضور علیہ السلام نے گواہی دی ہے. بھائی چنانچہ بھائی دیکھیے یہ شہیدہ پر حاشیہ لگا ہے، اس میں آپ کی حدیث دی ہوئی ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں خیر القرون قرنی، تمام زمانوں میں سب سے بہتر زمانہ میرا زمانہ ہے، ثم الذین یلونہم، پھر وہ لوگ جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، یعنی پہلا زمانہ تو صحابہ کا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کا ہوا، ثم الذین یلونہم، پھر وہ لوگ جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ان کے صحابہ کے ساتھ کون ہے بعد میں، تابعین، ثم الذین یلونہم، پھر وہ لوگ جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، وہ کون، تابعین کے ساتھ، تبع تابعین، تو حضور علیہ السلام نے ان کے زمانوں کے بہتر ہونے کی گواہی دی ہے، اور ان تین زمانوں کے اندر وہ خبر احاد ہی رہی، شہرت کی حد تک نہ پہنچی، حالانکہ ان علماء نے اپنی زندگیاں لگا دی ان کے اندر، پھر بھی یہ شہرت کی حد کو نہ پہنچ سکی، تو لہذا اس کے اندر صورتن بھی شبہ اور معنن بھی شبہ، کا خبر الواحد، جیسے کہ خبر واحد ہے، وہو کل خبر یرویہ الواحد او الاثنان فصاعدا، اور وہ ہر وہ خبر ہے جس کو روایت ایک شخص کرے یا دو کریں یا زیادہ کریں، انما قال ذلك ردا لمن فرق بینهما، ماتن نے کیا کہا، یرویہ الواحد او الاثنان، یہ اثنان کو ساتھ کیوں ذکر کیا، کہتے ہیں یہ واحد کو کیوں ذکر کیا بھائی، واحد کو کہتے ہیں، انما قال ذلك ردا لمن فرق بینهما، یہ ماتن نے یہ فرمایا رد کرتے ہوئے ان لوگوں کو جنہوں نے ان میں فرق کیا ہے، وقال اور فرمایا ہے، یقبل خبر الاثنین دون الواحدی، یقبل خبر الاثنین دون الواحدی، دو کی خبر کو تو قبول کیا جائے گا، ایک کی خبر کو قبول نہیں کیا جائے گا، تو ماتن نے صراحت کر دی متن کے اندر کہ ایک کی خبر اور دو کی خبر ایک ہی درجے میں ہیں.
وَلَا عِبْرَةَ لِلْعَدَدِ فِيهِ، اور اس میں عدد کا کوئی اعتبار نہیں ہے، بَعْدَاً يَكُونَ دُونَ الْمَشْهُورِ وَالْمُتَوَاتِرِ، بعد اس کے کہ جب یہ مشہور اور متواتر سے کم ہو، مشہور اور متواتر سے جب کم ہے پھر عدد کا کوئی اعتبار نہیں ہے، ایک ہے یا دو ہیں، یعنی فِي الْقُرُونِ الثَّلَاثَةِ لَمَّا لَمْ تَبْلُغُ رُوَاتُهُ حَدَّ الْمَشْهُورِ، یعنی تین زمانوں کے اندر جب نہیں پہنچے اس کے روایت کرنے والے مشہور کی حد تک، والمتواتری اور متواتر کی حد تک، فلا عبرت بعد ذلك بأي قدر كان، تو اس کے بعد عدد کا کوئی اعتبار نہیں ہے جس قدر بھی وہ ہو، لأن كلها سواء في الا يخرجه عن الاحاديه، اس لیے کیونکہ وہ سب کے سب برابر ہیں اس بات کے اندر کہ وہ اس کو نکال نہیں سکتے احاد ہونے سے، بعد والے جتنے بھی ہو جائیں وہ اس کو احاد ہونے سے اب نہیں نکال سکتے، یہ کیا کہلائے گی، خبر احاد ہی کہلائے گی، تو اس میں عدد کا کوئی اعتبار نہیں۔ وَإِنَّهُ يُوجِبُ الْعَمَلَ دُونَ الْعِلْمِ الْيَقِينِ، اور یہ جو خبر واحد ہے یہ عمل کو تو واجب کرتی ہے، علم کو واجب نہیں کرتی، اس پر عمل تو واجب ہے، اعتقاد واجب نہیں۔ میں نے آپ کو کیا بتلایا تھا، خبر واحد پر عمل کے واجب ہونے میں علماء کا اختلاف ہے، خبر متواتر پر تو علم بھی واجب عمل بھی واجب، خبر مشہور پر عمل تو واجب ہے علم واجب نہیں، اس سے البتہ اطمینان والا علم حاصل ہوتا ہے اور انکار کرنے والے کو کافر قرار نہیں دیں گے، جبکہ خبر واحد جو ہے اس میں جمہور کے نزدیک بھائی عمل واجب ہوگا علم واجب نہیں، اور بتلایا علماء کا اختلاف ہے، آگے چل کر خود ذکر کریں گے بھائی، بعض علماء کہتے ہیں اس پر عمل بھی واجب نہیں، علم بھی واجب نہیں اور عمل بھی واجب، بعض کہتے ہیں عمل بھی واجب اور علم بھی واجب، وہ آگے بھی اختلاف بیان ہوگا بھائی، پہلے احناف کا مذہب اور جمہور کا مذہب بیان کر دیا۔ وَإِنَّهُ يُوجِبُ الْعَمَلَ دُونَ الْعِلْمِ الْيَقِينِ، اور یہ عمل کو واجب کرتی ہے نہ کہ علم یقینی کو، بِالْكِتَابِ، اس کا تعلق یوجبو سے ہے، یہ عمل کو واجب کرتی ہے خبر واحد، بِالْكِتَابِ، کتاب اللہ کی وجہ سے، یہ دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی، کتاب اللہ کی وجہ سے، یعنی کتاب اللہ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ خبر واحد پر عمل کرنا واجب، یہ بالکتاب کیا ذکر ہو رہی ہے، دلیل ذکر ہو رہی ہے، آگے آئے گا بھائی، اگلا متن دیکھیں نیچے، وَالسُنَّتِ، اور سنت کے ذریعے، آگے آئے گا وَالْإِجْمَاعِ وَالْمَعْقُولِ، اور اجماع اور معقول، چار دلیلیں ذکر کریں گے کس چیز کی، بھائی خبر واحد پر عمل واجب ہے یا عمل واجب نہیں، علماء کا اختلاف، مصنف کیا فرمائیں گے، عمل واجب ہے، اور ساتھ دلیلیں بھی دیں گے بھائی، کیونکہ علماء کا اس میں اختلاف ہے، تو یہ دلیل دیں گے کہ عمل واجب ہے، کتاب اللہ سے بھی ثابت ہوتا ہے، حدیث سے بھی ثابت ہوتا ہے، اجماع سے بھی اور قیاس سے بھی، وہ ہوا بھائی کتاب اللہ سے ثابت ہوتا ہے، کون ماتن نے دلیل نہیں ذکر کی، صرف اتنا بتایا کتاب اللہ سے بھی، سنت سے بھی، اجماع سے بھی، کتاب اللہ کی کون سی آیت سے، وہ اب شارح آپ کو بتلائیں گے، کہتے ہیں وہ ہوا قوله تعالی، اور وہ ہوا اللہ تعالی کا یہ قول ہے، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة، پس کیوں نہیں نکلی ہر بڑی جماعت میں سے، طائفتن، ہر بڑی جماعت میں سے طائفہ کیوں نہ نکلا، چھوٹی جماعت، طائفہ کسے، آگے آپ کو بتلائیں گے بھائی، یہ سارا شرح کے اندر آ جائے گا، فرقے سے کیا مراد ہے، بڑی کثیر جماعت، اور طائفہ سے کیا مراد ہے، چھوٹی، اللہ فرما رہے ہیں فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفتن، کیوں نہیں نکلی ہر بڑی جماعت میں سے چھوٹی جماعت، لیتفقہوا فی الدین، تاکہ وہ دین میں سمجھ پیدا کریں، ولینذروا قومہم، اور تاکہ وہ خبردار کریں اپنی قوم کو، اذا رجعوا الیہم، جب وہ ان کی طرف لوٹیں، لعلہم یحذرون، تاکہ وہ بچتے رہیں بھائی،
تاکہ وہ بچتے رہیں. بھائی دیکھیے اللہ فرما رہے ہیں کہ ہر بڑی جماعت یعنی یہ تمام جو مسلمانوں کی جماعتیں ہیں ان میں سے کچھ جماعت چھوٹی جماعتوں کو یعنی کچھ مسلمانوں کو نکلنا چاہیے اور یہ دنیا میں گھومیں پھریں دین کا علم حاصل کریں. بھائی علماء کے پاس جائیں دنیا کے کونے کونے میں جہاں پتہ لگے بڑا عالم ہے اس کے پاس پہنچیں اس سے علم دین حاصل کریں اور پھر واپس آ کر اپنی ان قوم والوں کو ڈرائیں اور ان کو دین کی باتیں سنائیں تاکہ یہ کیا کریں اللہ کے راستے پر چلتے رہیں اور گناہوں اور برائیوں سے بچتے رہیں. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی معنی سمجھ میں آیا. بھائی اے دیکھیے خود بیان کریں اے فہل خرج من کل جماعت کثیرت کیوں نہیں نکلی ہر بڑی جماعت میں سے طائفۃ قلیلۃ ایک چھوٹا طائفہ من بیوتہم اپنے. بھائی سارے تو نہیں جا سکتے نا تمام مسلمان جائیں گے تو پھر تو زندگی کے اسباب اور گزر بسر وغیرہ وہ سارا کچھ نظام درہم برہم ہو جائے گا. تو کچھ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے دین کے سیکھنے کے لیے نکلنا چاہیے اور پھر جب یہ سیکھ کر واپس آئیں تو یہ اپنی قوم والوں کو ڈرائیں ان کو دین کی باتیں سکھائیں ان کو آخرت کی تیاری کی ترغیب دیں اور باقی لوگوں کو کیا کرنا چاہیے یہ جو خبر لے کر آئے ہیں دین کی باتیں لے کر آئے ہیں باقیوں کو ان کی بات پر عمل کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے تو دیکھیے یہاں آگے بتلائیں گے آپ کو کہ طائفہ جو ہے اس کا اطلاق ایک دو اور اس سے زیادہ پر ہوتا ہے. ایک پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے دو پر بھی ہوتا ہے اور اس سے زیادہ. اور اللہ کیا فرما رہے ہیں یہ جو طائفہ ایک ہیں دو ہیں تین ہیں جتنے یہ نکلیں دین سیکھ کر آئیں اور باقیوں کو آ کر خبردار کریں ان کو سکھائیں ان کو بتلائیں اور باقیوں کو لیے اس پر عمل کرنا واجب ہے. بھائی باقیوں کے لیے اس پر عمل کرنا واجب ہے. اگر واجب نہ ہو تو پھر تو فائدہ نہیں ان کے جانے کا اور ان کے آ کر بتلانے کا. سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی تو معلوم ہوا. اور دیکھو یہ جو ایک اور دو آ رہے ہیں یہ بیان کریں گے اور ایک اور دو جو بیان کرتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں خبر واحد. معلوم ہوا خبر واحد پر عمل کرنا واجب ہے. سورت سمجھ میں آ رہی ہے ایک اور دو کی خبر پر عمل کرنا. دیکھیے آیت میں آیا لعلہم یحذرون. لعلہ آتا ہے ترجی کے لیے امید کے لیے. کس کے لیے؟ امید کے لیے. آپ کہتے ہیں شاید زید آ جائے کل آپ کو امید ہے لیکن یقین نہیں. لیکن یہاں پر لعلہ ترجی کے لیے نہیں کیونکہ ترجی اللہ کے لیے ممنوع ہے جائز نہیں اللہ کی طرف ترجی کی نسبت کرنا. بھائی کیونکہ ترجی میں تو امید ہوتی ہے پکا پتہ نہیں ہوتا اور اللہ کے سامنے تو ہر چیز ہے. اللہ کا تو علم انتہائی کامل یہ زمانے ہمارے لیے چیز ہیں اللہ کے سامنے ماضی حال استقبال سب برابر ہیں سب کا علم اللہ کو ہے بھائی پوری طرح. تو لہذا اللہ کے لیے ترجی ممنوع ہے. تو پھر لعلہ یہاں اپنے حقیقی معنی میں تو نہ ہوا یہ اپنے مجازی معنی میں ہوگا اور مجازن پھر یہ طلب اور ایجاب کے لیے آئے گا. کس کے لیے؟ طلب اور ایجاب کے لیے. معلوم ہوا ان طائفہ جو باتیں لے کر آئے وہ جو دو یا تین یا جو تھے لوگ جو باتیں دین کی سیکھ کر آئے باقیوں کے لیے ان کی باتوں پر عمل کرنا اور اس کے ذریعے بچنا واجب ہوا. کیا ہوا؟ واجب ہوا. بھائی سورت سمجھ میں آ رہی تو واجب ہوا. تو دیکھو اس سے پتا چلا وہ ایک اور دو جو لے کر آئے ہیں وہ تو خبر واحد ہے. معلوم ہوا خبر واحد پر عمل واجب ہے. بھائی اَي فَهَلَّا خَرَجَ مِن كُلِّ جَمَاعَةٍ كَثِيرَةٍ طَائِفَةٌ قَلِيلَةٌ مِن بُيُوتِهِمْ بس کیوں نہیں نکلی ہر بڑی جماعت میں سے ایک چھوٹا طائفہ اپنے گھروں سے لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ تاکہ وہ سمجھ پیدا کریں دین کے اندر. تَذْهَبُ هَذِهِ الْجَمَاعَةُ الْقَلِيلَةُ عِنْدَ الْعُلَمَاءِ یعنی جائے یہ چھوٹی جماعت علماء کے پاس.
وَيَسِيرُ فِي آفَاقِ الْعَالَمِ اور یہ سیر کریں یعنی چکر لگائیں گھومیں فی آفاق العالمی دنیا کے کناروں میں لِأَخْذِ الْعِلْمِ علم لینے کے لیے وَلِيُنذِرُ قَوْمَهُمَ الْبَاقِيَةَ فِي الْبُيُوتِ اور تاکہ یہ ڈرائیں خبردار کریں تاکہ یہ خبردار کریں اپنی اس قوم کو جو کہ باقی ہے فی البیوتی کہاں پر اپنے گھروں میں جو پیچھے باقی ہیں بھئی وہ کیوں باقی ہیں گھروں میں لأجل ترتیب المعاشی اپنے گزر بسر کی ترتیب کی وجہ سے کہ گزر بسر کے اسباب بنائیں وہ محافظت الاہل والاموال عن الکفار اور کس لیے تاکہ اپنے گھر والے اور اپنے مالوں کی حفاظت کریں کفار سے اگر سارے چلے جائیں گے پھر تو پیچھے کفار ان کے مال و اسباب پہ قبضہ کر لیں گے تو کچھ لوگ کیا کریں دین سیکھنے جائیں اور پھر واپس آ کر جو پیچھے اپنے روزی وغیرہ کے اسباب میں مصروف تھے اپنے گھر والوں اور مالوں کی حفاظت میں تھے کی حفاظت کر رہے تھے ان کو آ کر ڈرائیں تو ان کو آ کر ڈرائیں اذا رجعت هذه الطائفه الى هذه الفرقه جب لوٹے یہ والا طائفہ اس بڑی جماعت کی طرف اس وقت ان کو ڈرائیں بھائی پیچھے آیا تھا نا ولی ينذر قومهم اس کے لیے یہ ظرف ہے اذا رجعت ڈرائیں اپنی قوم کو جب یہ لوٹیں یہ بڑی جماعت یہ چھوٹی جماعت جب لوٹے بڑی جماعت کی طرف لعلهم يحذرون تاکہ وہ بچتے رہیں لعلهم يحذرون اذا تاکہ وہ بھی بچتے رہیں فضمیر لیتفقہ ولینذروا ورجعوا راجعون الی الطائفۃ تو آیت کے اندر یہ جو لیتفقہ آیا ولینذروا آیا اور رجعوا آیا ان سب کی جو ضمیریں ہیں راجعون الی الطائفۃ یہ کس کی طرف راجع ہیں طائفہ وہ چھوٹی جماعت کی طرف وَضَمِيرُ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ رَاجِعُونَ إِلَى الْفِرْقَةِ اور إِلَيْهِمْ اور لَعَلَّهُمْ جو آیت کے اندر آئے ان میں ضمیر راجع ہے اس فرقے یعنی بڑی جماعت کی طرف فَاللَّهُ تَعَالَى أَوْجَبَ الْإِنذَارَ عَلَى الطَّائِفَةِ تو اللہ تعالی نے انذار کو واجب قرار دیا کیا انذار کو واجب بھائی دیکھیے اللہ فرما رہے ہیں فَلَوْلَا نَفَرَ کیوں نہیں نکلی لولا تحذیر کے لیے آتا ہے بھائی اور یہ امر کو متضمن ہوتا ہے یعنی نکلنا چاہیے بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی تو ان کو نکلنا چاہیے سیکھنا چاہیے اور پھر آ کر کیا کرنا چاہیے اپنی قوم کو ڈرانا چاہیے خبردار کرنا چاہیے فاللہ تعالی اوجب الانذار علی الطائفۃ تو اللہ تعالی نے انذار یعنی ڈرانے کو واجب قرار دیا اس چھوٹی جماعت پر وہی اسم للواحد والاثنین فصاعدا اور یہ طائفہ نام ہے ایک کا اور دو افراد کا اور یہ زیادہ کا ایک دو اور زیادہ واوجب علی الفرقۃ قبول قولہم اور اللہ نے واجب قرار دیا اس بڑی جماعت پر اس طائفہ کے قول کو قبول کرنے پر والعمل به اور اس پر عمل کرنے کو واجب قرار دیا فصابت پس یہ بات ثابت ہو گئی ان خبر الواحد موجب للعمل کہ خبر واحد جو ہے عمل کو واجب کرنے والی ہے وفی الآیت توجیہ آخر اور آیت کے اندر ایک اور توجیہ بھی ہے فیہ تعکس ہذہ الضمائر کلہا اس صورت میں عکس ہو جائیں گی یہ ساری ضمیریں جو طائفہ کو لوٹ رہی تھیں وہ کس کو پھر لوٹائیں گے فرقہ کو اور جو فرقہ کو لوٹ رہی تھیں وہ طائفہ کو تو وہ دوسری توجیہ ہے وَحِينَئِذٍ لَا تَكُونُ مِمَّا نَحْنُ فِيهِ عَلَى مَا بَيَّنْتُ ذَلِكَ فِي التَّفْسِيرِ الْأَحْمَدِي اور اس وقت پھر ہم یہ آیت نہیں ہوگی اس بحث میں سے جس میں ہم اس وقت ہیں ہم کیا بحث کر رہے ہیں کہ خبر واحد پر عمل کرنا واجب ہے تو اگر ضمیروں کو عکس کر دیں دوسری توجیہ لے لیں تو پھر اس صورت میں یہ آیت اس بحث سے ہی خارج ہو جائے گی جو ہم بحث کر رہے ہیں اعلیٰ بنا بر اس کے جو میں نے بیان کیا ہے تفسیر احمدی کے اندر وہاں کہتے ہیں میں نے تفصیل بیان کی ہے وَيُمْكِنُ أَن يَكُونَ الْمُرَادُ بِالْكِتَابِ اور یہ بھی ممکن ہے کہ کتاب اللہ سے مراد جو ہے بھائی اوپر متن میں آیا تھا بالکتاب خبر واحد پر عمل کرنا واجب ہے کس کی وجہ سے کتاب اللہ کی وجہ سے اور پھر شارح نے بتلایا کہ یہ آیت مراد ہے مصنف اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں فَلَوْ لَا نَفَرَ بَيْ آگے آپ بتلا رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ دوسری آیت کی طرف ان کا اشارہ ہو جو آگے وہ ذکر کر رہے ہیں
کہتے ہیں وہ یمکن ان یکون المراد مراد بالکتاب، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کتاب اللہ سے مراد جو ہے ہوا قوله تعالی، و اللہ تعالی کا یہ قول ہو. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، اور جس وقت عہد لیا اللہ نے ان لوگوں سے جن کو کتاب دی تھی، لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ، کہ تم البتہ ضرور اس کو بیان کرو گے لوگوں کے لیے، وَلَا تَكْتُمُونَهُ، اور اسے چھپاؤ گے نہیں. ہو سکتا ہے کہتے ہیں بھائی یہ آیت مراد ہو جس میں اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ نے جس وقت عہد لیا ان لوگوں سے جن کو کتاب دی کہ تم کیا کرو گے، ضرور اس کتاب کو لوگوں کے لیے بیان کرو گے اور اس کو چھپاؤ گے نہیں. فقد اوجب علی کل من اوتی علم الکتاب بیانہ، پس اللہ نے واجب کیا ہر اس شخص پر جس کو کتاب اللہ کا علم دیا گیا. کیا واجب کیا اللہ نے؟ بیانہ، اس کو بیان، جس کو بھی کتاب اللہ کا علم دیا گیا اس کے لیے وہ کیا واجب ہے کہ وہ اس کو لوگوں کے سامنے بیان کرے. وَوَعَدَهُ لِلنَّاسِ، اور لوگوں کے لیے پر وعظ کو اس کے پر واجب قرار دیا. وَلَا فَائِدَةَ مِنْهُ، اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، إِلَّا قَبُولَ النَّاسِ تِلْكَ الْمَوْعِظَةَ، مگر یہ کہ لوگ کیا کریں اس نصیحت کو قبول بھی کریں. اللہ نے نصیحت کو واجب قرار دیا ان لوگوں پر، اور اس کا فائدہ تب ہی ہوگا نا جب لوگوں کے لیے بھی اس پر اس کو قبول کرنا واجب ہو. اگر لوگوں پر قبول کرنا واجب نہ ہو تو نصیحت کرنے کا کوئی فائدہ ہے نہیں، علم آگے ان کے سامنے بیان کرنے کا تو پھر کوئی فائدہ نہیں. تو اللہ نے واجب کیا ان پر بیان کرنا، اور اسی سے ثابت ہوا کہ باقیوں کے لیے اس کو قبول کرنا بھی واجب ہے بھائی. فَيَكُونُ خَبَرُ الْوَاحِدِ حُجَّةً لِلْعَمَلِ، تو خبر واحد کیا ہوگی؟ حجت ہوگی عمل کے لیے، یعنی اس پر عمل واجب ہوگا، یہ دلیل ہوگی عمل کی. وَالسُنَّتِ، اور سنت بھئی، خبر واحد پر عمل واجب ہے کتاب اللہ کے ذریعے اور سنت کے ذریعے، دوسری دلیل آئی. سنت بھائی حدیث کے ذریعے، حدیث کیا، کون سی حدیث دلیل ہے؟ کہتے ہیں وہی انہ علیہ الصلاۃ والسلام قبیلا خبر بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا فی الصدقتی، اور وہ یہ کہ حضور علیہ السلام نے حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خبر کو قبول فرمایا صدقہ کے بارے میں. حتی قال فی جوابیہا، یہاں تک کہ حضور علیہ السلام نے ان کے جواب میں فرمایا لکی صدقتوں ولنا ہدیہ، آپ کے لیے صدقہ ہے اور ہمارے لیے ہدیہ. حضور علیہ السلام حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے بھائی، حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گوشت جو ہے وہ پکا رہی تھی، گوشت ہانڈی میں ابل رہا تھا، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھجوریں وغیرہ پیش کیں. حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ بھائی گوشت میں ہمارا حصہ نہیں ہے، تو فرمانے لگے یا رسول اللہ یہ صدقے کا گوشت ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بھائی تمہارے لیے صدقہ ہے اور ہمارے لیے ہدیہ. اسی حدیث سے آپ نے پڑھا تھا کہ مسئلہ معلوم ہوا کہ ملکیت کے بدلنے سے حکم بدل جاتا ہے بھائی. جب صدقہ دینے والے نے اس گوشت کو الگ کیا تھا اس وقت وہ صدقہ تھا، جب اس نے حوالے کر دیا دوسرے شخص کو دے دیا تو جب اس کی ملکیت میں داخل ہوا اب یہ صدقہ نہ رہا بھائی، اب یہ کسی کو دے گا تو وہ صدقہ نہیں بلکہ ہدیہ ہوگا بھائی. تو دیکھیے حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتلایا کہ یہ صدقہ ہے، حضور علیہ السلام نے دیکھیے ان کی بات کو قبول کیا کہ ہاں بھائی ٹھیک آپ کے لیے صدقہ ہوگا لیکن ہمارے لیے کیا ہوگا ہدیہ ہوگا. دیکھو ان کی خبر کو قبول کیا، حالانکہ خبر دینے والے کتنے لوگ ہیں وہاں پر، ایک، اور ایک کی خبر کو کیا کہتے ہیں خبر واحد. دیکھو معلوم ہوا ایک کی بات کو بھی کیا کیا جائے گا قبول کیا جائے گا، اس حدیث سے معلوم ہوا. وخبر سلمان رضی اللہ تعالی عنہ فی الہدیتی، اور قبول کیا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی خبر کو ہدیہ کے بارے میں. حتی اخذہا واکلہا، یہاں تک کہ اس کو لے لیا اور اس کو کھایا. بھئی حضور علیہ السلام کے پاس صحابہ چیزیں لے کر آتے تو حضور علیہ السلام پوچھتے کہ یہ صدقہ ہے یا ہدیہ،
اگر وہ کہتے صدقہ ہے تو حضور علیہ السلام دوسروں کو تو دے دیتے، خود اس میں سے تناول نہ فرماتے تھے، لیکن اگر بتلایا جاتا یہ ہدیہ ہے تو پھر خود بھی اس میں سے حضور علیہ السلام تناول فرما لیتے تھے بھائی. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی، ان کے بارے میں علماء لکھتے ہیں بھائی ان کی بڑی طویل عمر تھی بھائی، 300 یا اس سے بھی زیادہ سال ان کی عمر تھی بھائی. اس زمانے میں تو عیسائی مذہب جو تھا حق تھا، چنانچہ یہ حق کی تلاش میں عیسائی عالم کے پاس پہنچے. اس عیسائی عالم نے کہا بھائی، وہ بڑا بوڑھا تھا، کہ میں تو مرنے والا ہوں، میری زندگی تو ختم ہونے والی ہے، لیکن یاد رکھو پیغمبر آخر الزمان کا ظہور ہونے والا ہے. ہماری کتابوں کے مطابق جتنی نشانیاں تھیں وہ تقریباً پوری ہو چکی ہیں، عن قریب آخری پیغمبر وہ تشریف لانے والے ہیں، اور ایسی ایسی زمین پہ وہ تشریف لائیں گے جہاں کھجوروں کے باغات ہوں گے وغیرہ، نشانیاں بتلائیں. اور تم حق اگر تلاش کرنا چاہتے ہو تو کسی طرح وہاں پہنچنے کی کوشش کرو. یہ پہلے بھی حق ہی کی تلاش میں بھی یہاں تک پہنچے تھے، ان کو کسی نے پکڑ کر غلام بنا کر بیچ ڈالا بھائی، اور پھر یہاں سے بکتے بکتے ہوتے بالآخر مدینہ منورہ پہنچے بھائی. اور پھر اس عیسائی عالم نے ان کو نشانیاں بتلائی تھیں کہ یہ نشانیاں ہیں اس پیغمبر کی. ایک نشانی یہ بتلائی تھی کہ وہ پیغمبر جو ہے ہدیے کو جو ہے قبول کر لے گا، ہدیہ کھا لے گا، صدقے کو نہیں کھائے گا. چنانچہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پتہ چلا کہ مدینہ منورہ میں ایک شخص آیا ہے اور اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، تو کہا کہ وہ تو پہلے انتظار میں تھے، غلام تھے، ایک دن کسی طرح موقع ملا تو کچھ کھجوریں لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضور علیہ السلام صحابہ کے ساتھ تشریف فرما تھے، پوچھا یہ کیا ہے، صدقہ ہے یا ہدیہ ہے؟ کہا یہ صدقہ ہے. وہ تو امتحان دیکھنے آئے تھے کہ یہ پیغمبر وہی ہیں یعنی جن کی مجھے اس عیسائی عالم نے نشانیاں بتلائی تھیں اپنی کتابوں سے. حضور علیہ السلام نے وہ صدقہ جب سنا تو صحابہ میں تقسیم کر دیں، خود نہیں کھائیں. اگلے دن یہ کسی وقت پھر موقع ملا، پھر کچھ کھجوریں لے کر خدمت میں حاضر ہوئے. حضور علیہ السلام نے پوچھا یہ صدقہ ہے یا ہدیہ؟ فرمایا کہ یہ ہدیہ ہے. تو اب حضور علیہ السلام نے بھی اس میں سے تناول فرمایا، تو پہلی نشانی اس طرح ان کو پوری ہو گئی بھائی. پھر اسی طرح ایک نشانی یہ بتلائی تھی کہ اس پیغمبر کی پشت پر، کمر پر، دل کی جانب جو ہے مہر نبوت ہے بھائی. حضور علیہ السلام کی پشت پر، یہ دل کے برابر میں پشت پر مہر نبوت تھی بھائی، ایک نشانی سی بنی ہوئی تھی، اور وہ جو جسے مہر نبوت کہا جاتا ہے، اور یہ کبھی کبھار بڑا سا نشان تھا. یہ کہتے ہیں کبوتر کا انڈا جو ہوتا ہے، اگر آپ نے دیکھا ہو، اس کے لگ بھگ ایک علامت تھی مخصوص قسم کی، اور کبھی کبھار یہ خوب ابھر آتی، واضح، بہت زیادہ واضح ابھر آتی، اور کبھی ذرا مدھم پڑ جاتی، لیکن واضح نشانی تھی، دکھائی دیتی تھی صاف بھائی. تو پھر اور نشانیاں بھی پوری ہو گئیں. ایک نشانی یہ رہ گئی تھی، اس عیسائی عالم نے بتلایا تھا کہ یاد رکھنا اس پیغمبر کی پشت پر مہر نبوت ہوگی بھائی. اب باقی نشانیاں پوری ہو گئیں، مہر نبوت کیسے دیکھیں بھائی؟ مہر نبوت تو دیکھی نہیں جا سکتی، قمیض پہنی ہوئی ہے. تو حضرت سلمان فارسی اب موقع کی تلاش میں ہیں، ایک دن موقع ملا، آئے اور آہستہ آہستہ حضور علیہ السلام کی پشت کی جانب آ کر کھڑے ہو گئے. حضور علیہ السلام سمجھ گئے بھائی، آپ نے اپنی قمیض مبارک اٹھا دی اور آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر مہر نبوت موجود تھی بھائی. پھر وہ اس طرح ایمان لے آئے بھائی. آقا نے ان کو مکاتب وغیرہ بنایا، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور حضور علیہ السلام نے پھر وہ ادائیگی کر دی جو سونا یا چاندی وغیرہ اس نے مقرر کیا تھا.
اور اس نے ایک شرط یہ بھی لگائی تھی کہ پتہ نہیں کتنے 100 کھجور کے پودے لگاؤ، اور وہ کھجور کے پودے جب بڑے ہو جائیں اور وہ جب پھل دینے لگیں گے پھر تم آزاد ہو. اور کھجور کا پودا تو بڑے لمبے عرصے میں پھل دیتا ہے بھائی، کئی سال میں جا کر وہ پھل دینے کے قابل ہوتا ہے، جیسے عام درخت بھی اسی طرح ہوتے ہیں. تو حضور علیہ السلام کو آ کر بتلایا کہ غالباً میرا خیال 300 پودے لگائے. وہ کہہ رہے تھے، مالک نے مجھے کہا ہے اتنے چاندی لے کر آؤ اور اتنے کھجور کے پودے 300 لگاؤ، اور وہ جب پھل دیں گے تو پھر وہ چاندی بھی دے دو اور وہ پھل بھی دینا شروع کر دیں تو پھر تم آزاد ہو. تو حضور علیہ السلام بھی تشریف لائے اور وہ آپ کے ساتھ کھجور کے پودے لگاتے رہے، اور چنانچہ کہتے ہیں کھجور کے پودے اسی سال پھل لے آئے. یہ حضور علیہ السلام کا معجزہ تھا بھائی. تو چنانچہ آپ پھر آزاد ہوئے بھائی، اور ان کی عمر کہتے ہیں 300 سال یا اس سے بھی زیادہ تھی. حضرت والد صاحب رحمہ اللہ نے اس پر باقاعدہ پھر ایک کتاب بھی لکھی اور تحقیق بھی کی. حوالی صاحب رحمہ اللہ کی تحقیق یہ تھی کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر اتنی زیادہ نہیں تھی، یہ ویسے ہی مشہور ہو گئی یہ بات. اور پھر اس کے بڑے دلائل ذکر فرمائے کہ صحابہ تو معمولی معمولی بات بھی حضور علیہ السلام کے سامنے ذکر فرماتے تھے، اگر سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر اتنی زیادہ ہوتی تو وہ کسی نہ کسی وقت ضرور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی ذکر فرماتے بھائی. یہ ایک دلیل تو مجھے ان کی کتاب میں سے آپ بڑے دلائل ذکر کیے کہ اتنی زیادہ ان کی عمر نہیں تھی. بہرحال بھائی، سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل القدر صحابی، اور یہی وہ صحابی ہیں جن کے مشورے پر غزوہ احزاب یعنی غزوہ خندق میں خندق کھودی گئی. اور تو یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھو بھائی بات دور چلی گئی، وہ ہدیہ لے کر آئے اور بتلایا یہ ہدیہ ہے. اب ایک شخص بتانے والا ہے، حضور علیہ السلام نے ان کی خبر کو قبول کیا اور اس کو تناول فرما لیا. معلوم ہوا خبر واحد کو قبول کیا جائے گا بھائی. وَأَيْضًا بَعَثَ عَلِيًّا رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ وَمُعَاذًا إِلَى الْيَمَنِ بِالْقَضَاءِ وَدِحْيَةَ الْكَلْبِيَّةِ إِلَى قَيْسَرِ رُومٍ. اور اسی طرح بھیجا حضور علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف، بِالْقَضَاءِ قَضَاء کے ساتھ، یعنی ان کو قاضی بنا کر بھیجا. حضور علیہ السلام صحابہ کو بھیجتے قاضی بنا کر، اور وہ لوگوں پر اس کے فیصلے کو اور اس کی باتوں کو ماننا واجب ہوتا تھا، حالانکہ قاضی بتلانے والا ایک شخص تھا، ایک شخص ہوتا صحابہ میں سے. معلوم ہوا خبر واحد پر عمل واجب ہے بھائی. وَدِحْيَةَ الْقَلْبِيَ إِلَى قَيْسَرِ روم، اور دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا حضور علیہ السلام نے قیصر روم کی طرف بھائی. قیصر روم کے یاد رکھیے، یہ قیصر اس کا نام نہیں تھا، نام اس کا ہرقل تھا. ہرقل بھائی، آج کل تو ہر ملک کے بادشاہ کو یا بادشاہ کہتے ہیں یا صدر کہتے ہیں، کوئی مخصوص نام نہیں ہے، یا وزیر اعظم ہوتا ہے بڑا سربراہ، مخصوص نام نہیں. قدیم زمانے میں ہر ملک کے بادشاہ کے مخصوص لقب ہوتے تھے بھائی. یعنی مثلا جیسے روم اور شام کے ہر بادشاہ کو قیصر کہا جاتا تھا، اس کا اپنا نام کچھ بھی ہو لیکن ویسے سب کو کیا کہتے تھے، قیصر. فارس کے ہر بادشاہ کو کسرا کہا جاتا تھا، کسرا. ترکی کے ہر بادشاہ کو خاقان کہا جاتا تھا. حبشہ کے ہر بادشاہ کو نجاشی کہا جاتا تھا. چین کے ہر بادشاہ کو فغفور کہا جاتا تھا، فغفور. خیمیر کے ہر بادشاہ کو تبع کہا جاتا تھا بھائی. تو یہ ان بادشاہوں کے لقب ہوتے تھے. تو کہیں ذکر ہوتا لوگ کہتے قیصر نے اس طرح کی بات کی ہے، تو سننے والا فوراً ہی سمجھ جاتا کہ فلاں ملک کے بادشاہ کی بات ہو رہی ہے، یا کسرا نے اس طرح کیا ہے، یا نجاشی نے اس طرح کیا ہے. تو یہ ان بادشاہوں کے لقب تھے بھائی.
یہ اس زمانے کی بڑی حکومت تھی بھائی، جیسے بھائی کچھ زمانہ پہلے، آج کل تو صرف امریکہ جو ہے یہ دنیا میں سپر پاور، اس کی طاقت چلتی ہے ہر جگہ اور وہ من مانی کرتا ہے ہر جگہ اپنی. اس کچھ سال پہلے روس بھی اسی طرح تھا بھائی، روس اور امریکہ، اور پھر روس جو ہے وہ افغانستان میں گھس آیا اور جہاد کی برکت سے بے سر و سامان مجاہدین نے اس دنیا کی سپر پاور کو ختم کر دیا. انشاءاللہ ان قریب یہ جو دوسری سپر پاور ہے امریکہ، اس کو بھی مجاہدین ہی ختم کر دیں گے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ ختم ہونے کے قریب ہی ہے، زیادہ دور کی بات نہیں انشاءاللہ. بہت جلدی اللہ ہمیں یہ خوشخبری سننے کو نصیب فرمائیں گے کہ امریکہ بالکل ختم ہو گیا بھائی. تو یہ جو تھے روم اور فارس والے، روم اور فارس زمانے کی سپر طاقتیں تھیں بھائی. ان کے پاس جب روم والوں کے بادشاہ کے پاس حضور علیہ السلام نے حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا، اسی طرح اور بھی بادشاہوں کو خطوط لکھے، تو لے جانے والے ایک یا دو صحابہ وغیرہ ہوتے تھے، اور اس میں ان بادشاہوں کو ایمان کی دعوت دی گئی ہوتی تھی کہ ایمان لے آؤ، میں اللہ کا آخری پیغمبر ہوں وغیرہ. تو دیکھو ایک دو صحابہ کو بھیجتے تھے اور ان بادشاہوں پر واجب ہوتا تھا ان کی بات کو ماننا. معلوم ہوا خبر واحد پر عمل واجب ہے. حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی، اللہ نے ان کو بے انتہا حسن نصیب فرمایا تھا بھائی، اتنا زیادہ حسن، اتنا زیادہ حسن کہ حضور علیہ السلام فرماتے تھے یہ میری امت کے یوسف ہیں بھائی. اور حضرت جبریل علیہ السلام جب بھی حضور علیہ السلام کے پاس کبھی انسانی صورت میں تشریف لاتے تو حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں تشریف لاتے. ان کا بڑا اونچا لمبا قد بھائی، حسن و جمال، اتنا لمبا قد تھا کہتے ہیں یہ گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو دونوں پاؤں زمین پر لگتے تھے بھائی ان کے. اتنا زیادہ حسن و جمال تھا کہ یہ جب چلتے تھے تو عموماً اپنے چہرے کو ڈھانپ کر چلتے تھے بھائی. جی تو دیکھیے اب کتاب پر بھائی، کہتے ہیں وَإِذَنْ بَعْثَ عَلِيًّا رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ وَمُعَاذًا رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ إِلَى الْيَمَنِ بِالْقَضَاءِ، بھیجا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف قضاء کے ساتھ، وَدِحْيَةَ الْقَلْبِيَّ إِلَى قَيْسَرِ رُومٍ، اور بھیجا دحیہ قلبی کو قیصر روم کی طرف، بِرِسَالَةِ كِتَابٍ، پیغام رسانی کے ساتھ بھائی. کتاب خط کو کہتے ہیں بھائی، پیغام رسانی یعنی خط کے ساتھ ان کو بھیجا. یدعوہ الی الاسلامی، دعوت دے رہے تھے ان کو اس کو اسلام کی طرف، قیصر روم کو. فلو لم یکن اخبار الاحاد موجبۃ للعمل لما فعل ذلک، اگر اخبار احاد وہ عمل کو واجب کرنے والی نہ ہوتی تو حضور علیہ السلام ایسا نہ فرماتے بھائی. وہذہ الاخبار، یہ اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. اعتراض یہ کہ بحث چل رہی ہے کون سی، کہ خبر واحد پر عمل واجب، اور اس کے دلائل ذکر ہو رہے ہیں، اور دلائل کے طور پر آپ نے یہ جو اتنی حدیثیں ذکر کی یہ سب خبر واحد ہیں. بات چل رہی ہے اس بات کس کے لیے کرنا ہے، خبر واحد، اور دلیل بھی کیا ذکر کر رہے ہیں، خبر واحد. بھائی پہلے خبر واحد پر عمل کا واجب ہونا تو ثابت ہو، پھر اس کو دلیل بھی بنا سکتے ہیں آپ. خبر واحد کو، خبر واحد کے لیے خبر واحد ہی کو آپ دلیل بنا رہے ہیں بھائی. تو جواب دیں گے آگے کہ بھائی ٹھیک ہے، یہ جتنی ہم نے حدیثیں ذکر کی یہ خبر واحد ہیں، لیکن چونکہ امت نے، ساری امت نے اس کو قبول کر لیا ہے تو یہ مشہور کے درجے میں ہو گئی. تو یہ کس کے درجے میں ہوئی، مشہور کے. لہذا اب خبر احاد کے ذریعے خبر احاد کو ثابت کرنا نہ ہوا، بلکہ خبر مشہور کے ذریعے خبر احاد کو ثابت کرنا ہوا. کہتے ہیں وہادی الاخبار و ان کانت احادا، اور یہ اخبار حدیث جو ہیں اگرچہ احاد ہیں، لیکن لما تلقت الامت بالقبول، لیکن جب امت نے ملاقات کی ہے ان سے قبولیت کے ساتھ، یعنی امت نے جب ان کو کیا کر لیا، قبول کر لیا، صارت منزلت المشہوری، تو یہ کس کے درجے میں ہو گئیں، مشہور کے درجے میں ہو گئیں. فلا یلزم اس بات خبر الاحاد بھی اخبار الاحاد، تو اخبار احاد کو اخبار احاد سے ثابت کرنا لازم نہ آیا بھائی.
ووقع فی بعض النسخ قوله، اور بعض نسخوں کے اندر مصنف کا یہ قول بھی آیا ہے، والاجماع والمعقولی عطفا علی الکتاب والسنت، یہ عطف ہے کس پر؟ کتاب اور سنت پر. فالاجماع بھئی خبر واحد پر عمل کرنا واجب ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ اجماع بھی اس کی دلیل ہے، اور معقول یعنی اس کی عقلی بھی دلیل ہے، وہ ذکر کرنے لگے. فالاجماع اجماع یہ ہے، وان صحابہ تحتج باخبار الاحاد فيما بينهم، کہ صحابہ نے انہوں نے دلیل کے طور پر ذکر کیا اخبار احاد کو، حجت پیش کی کس کے ساتھ؟ خبر واحد کے ساتھ حجت پیش کی، فيما بينهم آپس میں. واحتج ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی الانصار بقوله علیہ الصلاۃ والسلام الائمۃ من قریش، اور دلیل پیش کی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے انصار پر حضور علیہ السلام کے اس قول کے ساتھ کہ الائمۃ من قریش، خلفاء قریش میں سے ہیں. خلفاء کس میں سے ہیں؟ قریش. فقبلوه من غیر نکیر، تو انہوں نے قبول کیا اس کو بغیر انکار کے. بھائی حضور علیہ السلام کا انتقال ہوا، بھائی اب صحابہ میں آپس میں بحث ہو رہی ہے کہ خلیفہ کس کو بنایا جائے. انصار ہیں مدینہ کے رہنے والے، مہاجرین ہیں مکہ کے رہنے والے، تو اب کس میں سے خلیفہ ہو؟ اس میں اس موقع پر بحث جو ہو رہی تھی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی فرمانے لگے کہ چنانچہ بحث ہو رہی تھی، حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، آپ نے فرمایا خلفاء قریش میں سے ہوں گے. خلفاء کس میں سے ہوں گے؟ قریش میں سے. چنانچہ سب نے تسلیم کر لیا بھائی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا تھا بھائی، اتنا غم صحابہ نے کبھی نہیں دیکھا تھا بھائی، اتنا غم کہ صحابہ کو جیسے کچھ ہو گیا ہو بھائی. یہ محبت کی وہ انتہا تھی جو اللہ نے ان کو نصیب فرمائی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی بھائی، ان کے ہوش و حواس بھی جاتے رہے، تلوار نکال لی اور فرمانے لگے جس نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا ہے میں اس کی گردن اڑا دوں گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے صحابہ بھائی، بعضوں کی گویائی ہی چلی گئی، بات ہی نہیں کر سکتے، کئی کئی دن تک بولنا چاہتے ہیں نہیں بول سکتے بھائی، گویائی ختم ہو گئی. بعضوں کی سماعت چلی گئی بھائی، سنائی ہی نہیں دیتا کچھ ان کو. بعض صحابہ کے ہاتھ پاؤں نے جواب دے دیا، اٹھنا چاہتے ہیں اٹھ نہیں سکتے بھائی، چلنا چاہتے ہیں چل ہی نہیں سکتے بالکل، اتنا زیادہ غم. اور حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی، جن کو اللہ نے ازل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کے لیے چن لیا تھا، حضرت صدیق اس موقع پر بھی اندازہ ہوتا ہے اللہ نے کتنی قوت برداشت ان کو دی تھی بھائی، کتنی قوت برداشت. صحابہ تو تسلیم کر ہی نہیں رہے تھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو جائے، ممکن ہی نہیں ہے. حضرت صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے جس شخص کے سامنے بھی دین کی دعوت پیش کی اس نے ہمیشہ کچھ پس و پیش کی، کچھ نہ کچھ بات کی. صرف ایک صدیق ایسے شخص ہیں جن کے سامنے میں نے جب دعوت پیش کی تو انہوں نے بلا چون چرا بغیر کچھ کہے فوراً میری تصدیق کر دی بھائی. اور صدیق کا کیا مقام کہ کہتے ہیں قیامت کے دن جب اللہ کا دربار جلال و جمال منعقد ہوگا اور لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے اللہ شدید غضب کی حالت میں ہوں گے اور حساب کتاب شروع نہیں ہوا بھی، لوگ اتنی تکلیف میں ہوں گے، انبیاء کے پاس جائیں گے کہ آپ سفارش فرمائیں اللہ حساب کتاب شروع فرما دیں،
اور ہوتے ہوتے پھر حضور علیہ السلام کے پاس آئیں گے تو حضور علیہ السلام پھر اللہ کے سامنے سجدے میں گر پڑیں گے اور اللہ کی ایسی حمد و ثنا بیان کریں گے جو اس سے پہلے کبھی کسی نے نہیں سنی، اور پھر اللہ آخر میں فرمائیں گے کہ ہاں کہو کیا بات ہے، فرما اگرچہ اللہ کو سب کچھ علم ہے، فرمائیں گے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ اللہ حساب کتاب شروع فرما دیں، لوگوں کے اتنے گناہ ہوں گے بھائی اتنے گناہ، اللہ فرمائیں گے کس سے میں حساب شروع کروں، تو کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سامنے کر دیں گے کہ اللہ ان سے حساب شروع فرمائیں بھائی، اور پھر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے آئیں گے تو اللہ کا سارا غضب جو ہے ختم ہو جائے گا بھائی. اور روایات میں آتا ہے کہ حضور علیہ السلام فرمانے لگے جنت کے 8 دروازے ہیں، کسی شخص کو کسی دروازے سے بلایا جائے گا، کسی کو کسی شخص دروازے سے بلایا جائے گا، تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے یا رسول اللہ، ایک سوال ویسے ذہن میں آیا، کیا کوئی ایسا شخص بھی ہوگا جس کو 8 دروازوں سے بلایا جائے گا، ہر ایک کہے گا ہماری طرف آؤ ہماری طرف آؤ؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہاں ایسے بھی ہوں گے، اور میرا گمان ہے کہ تم بھی انہی میں سے ہو. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخص بھائی کہ مکہ کے دولت مند ترین تاجروں میں شمار ہوتے تھے، سارا مال حضور علیہ السلام پر آپ نے خرچ فرما دیا، اور نوبت یہاں تک پہنچی مدینہ منورہ کے اندر ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے ہیں صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اندر، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک پھٹی ہوئی چادر ہے اور کچھ پہننے کو بھی نہیں ہے، اور اس پھٹی ہوئی چادر اور تہبند وغیرہ اس پر کئی پیوند لگے ہوئے ہیں ان کو بھی سمیٹ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ستر کھل نہ جائے، پھٹی ہوئی بوسیدہ سی چادر ہے پیوند لگے ہوئے ہیں. تو اس موقع پر حضور علیہ السلام پر وحی آئی اور حضور علیہ السلام حضرت صدیق کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے کہ اے صدیق، اللہ نے آپ کی طرف سلام بھیجا ہے بھائی. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چیخیں نکل گئیں، دھاڑیں مار مار کر رونے لگے کہ یا رسول اللہ، عمومی سلام آیا ہے یا اللہ نے باقاعدہ میرا نام لے کر سلام بھیجا ہے؟ حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ اللہ نے باقاعدہ آپ کا نام لے کر سلام بھیجا ہے. اور تو وہ چیخیں مار کر رونے لگے اور فرمانے لگے واللہ السلام. اور پھر حضور علیہ السلام پوچھنے لگے کہ اللہ نے یہ پیغام بھی بھیجا ہے کہ صدیق، ایک تمہاری وہ حالت تھی کہ مکہ کے دولت مند ترین تاجر تھے، آج تمہاری یہ حالت ہے، کیا اس حال میں بھی تم مجھ سے راضی ہو؟ حضرت صدیق نے روتے روتے جواب دیا کہ ہاں اے اللہ کے پیغمبر، میں ہر حال میں اللہ سے راضی ہوں ہر حال میں. تو یہ وہ شخص جس کے لیے دربار الہی سے باقاعدہ سلام آیا بھائی. ان کا کیا مقام تھا بھائی؟ غزوہ بدر کے اندر، غزوہ بدر میں یہ شریک تھے، ان کے بیٹے جو تھے عبد الرحمن ابن ابی بکر، یہ اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے، وہ کفار کی طرف سے لڑنے آئے تھے غزوہ بدر میں. تو خیر وہاں تو وہ بچ گئے، اور بعد میں پھر اللہ نے ان کو بھی اسلام لانے کی توفیق نصیب فرمائی. تو بعد میں جب وہ اسلام لے آئے، ایک دن گھر پر بیٹھے ہوئے تھے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے والد سے اپنے باتیں ہو رہی ہیں، باتوں میں ویسے بیٹے نے محبت میں کہا کہ ابا جان، کہ آپ کو پتا ہے غزوہ بدر کے اندر میں آپ کی طرف مخالف سمت سے لڑنے آیا تھا، اور لڑائی میں کئی مرتبہ آپ میرے سامنے آئے،
لیکن میں نے آپ کے والد ہونے کا احترام کیا اور آپ کو قتل نہیں کیا، چھوڑ دیا۔ کئی مرتبہ آپ میرے سامنے آ گئے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سننے کے قابل ہے، کہنے لگے اے بیٹے، واللہ اگر تم میرے سامنے آ جاتے تو میں سب سے پہلے تمہاری گردن اڑاتا، کیونکہ تم پیغمبر کے مقابلے میں آئے تھے، میرے محبوب اعظم کے مقابلے میں آئے تھے۔ عجیب شخص تھے، انسان صحابہ کے واقعات سنتا ہے حیران ہوتا ہے کہ کیسے لوگ تھے، کیسے دل اللہ نے ان کو دیے، کیسے حوصلے، کیسی ہمت، اور کتنی حضور علیہ السلام کی محبت اللہ نے ان کو نصیب فرمائی تھی۔ دعا کرو اللہ تعالی ہم سب کو آخرت میں صحابہ کے ساتھ جمع فرما دے اور ان کے ساتھ ہمارا حشر فرمائے۔ بھائی جی، اب دیکھیے کتاب پر۔ بھائی وَهَكَذَا أَجْمَعُوا عَلَى قَبُولِ خَبَرِ الْآحَادِ فِي طَهَارَةِ الْمَاءِ وَنَجَاسَتِهِ، اور اسی طرح جو ہے صحابہ نے اجماع فرما کیا على قبول خبر الآحاد، خبر واحد کی قبول کرنے پر، فی طہارت الماء و نجاستی، پانی کے طاہر اور نجس، پانی کی طہارت یا نجاست کے بارے میں کوئی خبر دے، خبر دینے والا ایک بھی ہو، اس کی خبر کو کیا کیا جائے گا؟ قبول کیا جائے گا، جبکہ وہ عادل ہو۔ صحابہ نے اس پر اجماع فرمایا، معلوم ہوا خبر واحد پر عمل واجب ہے۔ والمعقول، اور عقلی دلیل جو ہے، کہتے ہیں ہوا ان المتواتر والمشہور لا یوجدان فی کل حادثہ، ان کے متواتر اور مشہور تو ہر واقعے کے اندر نہیں پائی جاتی، فلو رد خبر الواحد، اگر خبر واحد کو رد کر دیا جائے، فیہا اس واقعے کے اندر بھی، لتعطلت الاحکام، تو احکام ہی کیا ہو جائیں، معطل ہو جائیں۔ بھائی کسی چیز پر عمل ہی نہیں ہو سکے گا، کیونکہ ہر واقع ہر مسئلے کے بارے میں تو خبر متواتر اور خبر مشہور ہیں ہی نہیں، تو لازمی بات ہے کیا کرنا پڑے گا، خبر واحد کو بھی قبول کرنا پڑے گا۔ بھائی یہ ہوئی عقلی دلیل۔ چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔